बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच में स्पेशल पासबान मिल्लत। मैं हूं आपकी मेज़बान महविज़ चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आब्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। उम्मीद करते हैं नाज़रीन आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जैसे कि आप सब जानते हैं, सच टीवी की जानिब से पूरा इश्तराकायद पासबान मिल्लत सच में स्पेशल जो है वो मनाया गया और आज उसका आखिरी प्रोग्राम 25 दिसंबर। यकीनन डेली आपने डिफरेंट मौज़ूआत देखे, बहुत मुअज़्ज़ज़ शख्सियात हमारे साथ होती हैं और आज का दिन हमेशा की तरह बहुत स्पेशल और ख़ास है हमारे लिए। जी आब्दी साहब। जी आज तो आप फेस्टिविटी की आप कह सकते हैं क्लाइमैक्स। हमने 10 प्रोग्राम कायदे आज़म पर किए मुख्तलिफ मौज़ूआत पर, और आज तो 25 दिसंबर है। बिल्कुल एक ऐसा खुशी का दिन है हमारी मिल्लत के, हमारी कौम के फाउंडर बाबा कौम हज़रत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पैदाइश का दिन है। यकीनन हम तमाम पाकिस्तानियों को मुबारकबाद पेश करते हैं। और एक और बात कि आज क्रिसमस भी है। हमारे मसीही बिरादरान आज के दिन खुशी मनाते हैं और हज़रत मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो हमारे भी नबी हैं, और मुसलमान जब तक तमाम नबियों पर ईमान ना रखें उनका ईमान मुकम्मल नहीं होता। तो उस लिहाज से तो ये मुश्तरका दिन भी बनता है मुसलमानों का भी और मसीही बिरादरान का भी। तो अगेन हम तमाम पाकिस्तानियों को क्रिसमस की मुबारकबाद भी देते हैं। कायदे आज़म पर गुफ्तगू तो पिछले 9 दिन से जारी है, उसी को हम जारी रखेंगे। हमारे साथ डॉक्टर रियाज अहमद साहब मौजूद हैं, कायदे आज़म पर अथॉरिटी हैं, हमारे मुल्क की मारूफ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी रहे, हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी रहे, फिर आपने चेयर किया NIHCR नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर हिस्टोरिकल कल्चरल एंड हिस्टोरिकल रिसर्च को। तो कायदे आज़म पर जहाँ तक मुझे याद पड़ता है कोई 25-30 से ज़्यादा किताबें हैं माशाल्लाह, माशाल्लाह, बिल्कुल और करते हैं सर। मुस्लिम लीग की स्ट्रगल की अगर मुस्तनद आपने हिस्ट्री जाननी हो तो डॉक्टर साहब की किताब बुनियादी हवाला है। हमारे साथ डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा मौजूद हैं। आप भी हमारे मुल्क की एक मारूफ यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं और यही शोबा है आपका। वेलकम करते हैं आपको डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाहिद साहब मौजूद हैं। आप भी हमारे मुल्क की मारूफ यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, उसके आप कई डिपार्टमेंट्स के हेड रहे और हमारी खुशकिस्मती के हमारे मौजू के हवाले से मुस्तनद तरीन शख्सियात आज हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। तो गुफ्तगू का आगाज़ कीजिए। ज़रूर डॉक्टर साहब, पहले तो सवाल तीनों प्रोफेसर साहिबान से यही होगा और ख़ास तौर पर आपसे कि जिन शख्सियत पर आपने सारी उम्र रिसर्च की और पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया के कई ममालिक में जहाँ जहाँ कायदे आज़म गए रहे, तो इस ख़ास दिन पे आपको क्या महसूस होता है, किस कदर खुशी? एक तो कायदे आज़म की एनिवर्सरी, फिर आपको भी सेंस ऑफ अचीवमेंट एक होता होगा, इतनी सारी मुस्तनद किताबें आपने उन पर लिखी, फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका सच्ची शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें इस अहम प्रोग्राम पे बुलाया। आपने ज्वाइन किया तो आपका शुक्रगुजार हैं। थैंक यू वेरी मच। और फिर आज का है चूँकि कायदे आज़म का डे है, बर्थडे है, हैप्पी बर्थडे है हमारे साथ पूरी कौम के लिए। मैं आज के मुनासिब से बात करूंगा जो क्रिसमस के हवाले से भी है और कायदे बर्थडे की हवाले से है। कोई उनकी लाइफ एक फेज, अर्ली फेज एक याद आ गया। वो जब 1916 में लखनऊ पैक्ट हुआ, हिंदू मुस्लिम यूनिटी और ये वो सारा, उसके बाद ये अखबारों में 2 साल तक तकरीबन जिन्ना साहब को मसीहा ऑफ होल इंडिया के नाम से पुकारा जाता है। मैं मसीहा का वर्ड मुझे, और वो मसीहा वही है जो मुर्दों को जिंदा करता है। सही है जी, यानी कि इस कौम के लिए नया पैगाम लेके आए, यही चीज़ है। और इंसानियत की कमियों, कमजोरियों, बीमारियों का इलाज करने आया। तो ये मुझे इसी मुनासबत से याद आया कि ये बहुत बड़ी शख्सियत है और ये ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से भी है और कायदे आज़म का भी इसमें हम देखते हैं। और हमारे लिए तो कायदे आज़म सब कुछ है, बल्कि वो बानी पाकिस्तान है। और उनके बारे में हम देखते हैं कि मैं अगर एक इसमें ऐड करूं एक ही चीज़, एक 2 मिनट में, कि एक अंग्रेज़ वाले स्टैफोर्ड क्रिप्स, 1900 ये 42 में क्रिप्स मिशन आया था, वो उसके नाम से मशहूर है। उन्होंने कायदे आज़म की जब डेथ होती है 11 सितंबर 48 में,
اس کے 6 دن کے بعد BBC نے ایک فنکشن کیا قائد اعظم کے نام پہ، تو ان کو بلایا گیا، انہوں نے اس میں تقریر کیا قائد اعظم کے حوالے سے. تو یہ بہت بڑے برٹش لائر بھی رہے، یہ تھے کرپس جو تھے جی، کرپس. اور انہوں نے اپنے اس میں کہا ہے کہ قائد اعظم ایک آؤٹ اسٹینڈنگ وکیل تھے، اور اس وقت تھے، اور پھر انہوں نے اپنے کوٹ کیا کہ میں نے ان کے ساتھ کب پریکٹس کیا ہے. وہ 1930 سے 34 تک قائد اعظم آپ کو پتہ انگلینڈ میں رہے، وہاں پر ایگزائل میں، اور اس میں جو انڈیا کے میں سپریم کورٹ نہیں تھا، ہائی کورٹ تھے، اور اس پہ جو اپیلیں ہوتی تھیں وہ پریوی کونسل کی جو جوڈیشل کمیٹی تھی اس کے سامنے ہوتی تھی. تو قائد اعظم اس کے سامنے ہمارے کئی مقدمے لڑے اس نے، اور کرپس اس کے ساتھ انگریزوں کی طرف سے اس کے گیس جو ہے آرگومنٹ کرتا رہا. تو یہ وہ شخصیت میں کہنے کا کہ وہ کہتا ہے کہ قائد اعظم واز این آؤٹ اسٹینڈنگ پرسنالٹی ان دی ہول آف ایسٹ. یہ اس کے الفاظ ہیں. جیسے بھی گزشتہ دنوں آپ نے بھی بات کی اور ہمارے یہاں بھی کہ بہت بڑی شخصیات نے قائد اعظم کو اپنے وقت کے تمام لیڈر سے بلند قرار دیا. سر آغا خان نے آپ نے ہمیں بتایا کہ ایون چرچل سے، مسولینی سے، ان سب سے بلند قرار دیا. جی. تو اب اس میں وہ کہتے ہیں بھی یہ ایسی شخصیت ہے کہ جو بڑی چارمنگ ہے، اور جس کو اس سے one loves to talk with him، یہ لفظ استعمال کیا. اور پھر اس نے یہ، میں آخری بات جی ضرور ہم آپ کو سن رہے ہیں سر، کہ وہ اگر آپ اس کے ساتھ بحث کریں یا وہ کسی پوائنٹ پہ آپ سے آرگومنٹ کرے، وہ پوری رات جاگنے کے تیار ہے آپ کو قائل کرنے کے. واہ. ڈاکٹر سلمیٰ ملک صاحبہ، قائد اعظم کی شخصیت کی جو بہت خصوصیات تھی ان میں ایک یہ بھی تھی، ڈاکٹر صاحب نے اس طرف اشارہ بھی کیا کہ جب آدمی ان سے بات کرتا تھا، اور ایک نہیں کوئی ایک آدمی کی ہو تو بات شاید ہم نہ کر سکتے، لیکن یہ تو بہت ساری شخصیات نے لکھا کہ جب وہ ان سے ملتے تھے تو لوگ ان کی شخصیت کی مقناطیسیت میں آ جاتے تھے، سحر زدہ ہو جاتے تھے ان سے مل کے. اس طرح کی باتیں بہت سارے ایسے لوگوں نے لکھیں جو ان سے ملے. جی بالکل بالکل جی. اور اس کا میں ایک تھوڑی سی یہ بات کہوں گی کہ انفارچونیٹلی ہمارے آج کے جو بچے ہیں، ہم لوگ جو ہیں، اور ہماری جو اگلی آنے والی جنریشن ہے، وہ جناح کو ایز فاؤنڈر آف پاکستان جانتے ہیں. ایک ایسی قداور شخصیت جو کہ جس کے بارے میں آپ انسپائرڈ بات کرتے ہیں، ہم ان کو ایز ہیومن نہیں جانتے. اور جب جو ڈاکٹر صاحب ابھی فرما رہے ہیں کہ ان کے جو مخالف تھے وہ بھی ان کے حمایتی تھے، ان کی انٹلیکٹ کے، ان کی قداور شخصیت کے. میں جب بھی کراچی جاتی ہوں یا اپنے اسٹوڈنٹس کو لے کے جاتی ہوں تو وی آلویز میک اے پوائنٹ کہ ہم اپنے بچوں کو قائد اعظم سے جو منسلک چیزیں ہیں وہ دکھائیں. کبھی ان کے ہم پی ایف میوزیم میں جا کے ڈکوٹا دکھایا، ان کے گھروں میں لے کے گئے، سارا کچھ آپ کو یہ دکھائی دیتا ہے کہ وہ ایک انتہائی نفیس انسان تھے. جو ہم ان کو ایک بناتے ہیں، مختلف لوگوں نے قائد اعظم کو اپنے طرف سے دیکھا ہے، بٹ دیٹ آلسو مینس کہ اس میں غلط بات نہیں ہے، کیونکہ ہر طبقہ فکر کو وہ اپنے لگتے ہیں جی، اور اپیل کرتے ہیں. اور خاص طور پہ قائد اعظم صاحب کا جو یوتھ کے ساتھ تعلق تھا، جس میں خواتین بھی تھیں اور جس میں مرد حضرات بھی تھے یا ینگ لڑکے تھے، وہ بہت تھا. بیکاز ان کو اس چیز میں تھا کہ یہ دس از دا فیوچر آف پاکستان. ہم لوگ ڈھلتی ہوئی شب ہیں، یہ اس ملک کو آگے لے کے جائیں گے. تو ان کو اس پوائنٹ پہ لے کے آئے جہاں انہیں یہ سمجھ آئے کہ کتنے لوگوں کی قربانی، کتنے لوگوں کی. ڈاکٹر صاحب ہم ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد انشاءاللہ آپ کی گفتگو کو ہم یہیں سے متصل کریں گے. بالکل ضرور. ناظرین، یقیناً ہمیشہ کی طرح بہت اہم ٹاپک، اہم دن اور معزز شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہیں. گفتگو کا آغاز ہو چکا ہے، سلسلے کو اسی طرح سے جاری رکھیں گے، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سیکٹر اسپیشل پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمیشہ کی طرح ناظرین، اہم ٹاپکس، اہم شخصیات، اور آج کا دن اگر بات کریں 25 دسمبر قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ کا دن ہے، تو یقیناً
بہت ہی اہم دن ہے، تو اسی پہ ہم ڈسکشن کریں. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی عابد صاحب گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیے. ڈاکٹر سلمیٰ ملک صاحبہ قائد اعظم کی پرسنالٹی کے حوالے سے اور ان کے امپریسو ہونے کے حوالے سے بات کر رہی تھی. جی تو میں اور خاص طور پہ یوتھ سے جو ان کا لنک، یوتھ سے ریلیٹڈ، پلس آپ جب جا کے قائد اعظم کی ڈیلی لائف کی روٹین کو سوچتے ہیں، ان کے رہائش پہ جا کے یا کچھ، تو آپ کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ملک کے لیے وہ بہت کچھ کر رہے تھے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایز این انڈیویجول انہوں نے کمپرومائز کا میں نہیں کہوں گی، انہوں نے اپنے آپ کو ایک رول ماڈل کے طور پہ لوگوں کو پریزنٹ کیا کہ آپ کو بال جھاڑ کر اور برے حلیے میں جدوجہد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جن لوگوں سے ٹکر لیے ہوئے ہیں ان لوگوں سے ان کے مقابلے پہ آ کے بات کریں. تو کبھی کوئی انگریز مڑ کے ان کو یہ نہیں کہہ سکا تھا کہ جی آپ کا تو یہ حلیہ ہے، آپ یہ ہیں. انگلش وہ انگریزوں سے بہتر بولتے تھے، اردو وہ صحیح بولتے تھے، آرگیومنٹ میں ہی واز دا ماسٹر آف آرگیومنٹ. ڈاکٹر صاحب نے اسٹیفٹ کرپس کا کہا، سروجنی نائڈو صاحبہ نے ان کو امبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی کہا. سو ہر کوئی ان کا تائید تھا. بچے یوتھ جو تھا ان سے امپریس ہو کے، چاہے اچھا. اور دوسری بات تھی کہ قائد اعظم صاحب چاہے یوتھ کی باتوں سے ایگری کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے، بٹ ان کو وہ پوری مکمل کانفیڈنس کے ساتھ بات کرنے کو کرتے تھے، اور ساتھ یہ کہ اگر کوئی ان کے نظریے سے ایگری نہیں کرتا تھا تو اس کو وہ شاٹ ڈاؤن نہیں کرتے تھے، بلکہ لاجیکلی ڈسکس کرتے تھے. تو یہ ایک بہت بڑی بات. جی آرگومنٹ کے. ڈاکٹر عبدالباسط مجاہد صاحب، میں ایک بات اور قائد اعظم کے حوالے سے سوچ رہا تھا کہ ہم جب بھی قوموں کے فادرز ہیں یا نیشن بلڈرز ہیں، تو وہ اپنے جو آرکیٹیکٹس یا بانی ہوتے ہیں ان کے بارے میں کافی کوشش کرتے ہیں اور بڑی ریسرچ کے بعد کچھ لکھتے ہیں، کہتے ہیں. ہم خود اتنی خوش قسمت قوم ہیں کہ ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں وہ اتنے زبردست تھے ہر پہلو کے لحاظ سے. اور اگر قائد اعظم کو دیکھ لیں تو ہمیں کوئی بات بنانی نہیں پڑتی ان کے بارے میں. جب بھی ہم ریسرچ کرتے ہیں اور کسی بھی پہلو سے کوئی مقالہ لکھنا چاہیں، کوئی ٹاک کرنا چاہیں، کوئی کتاب مرتب کرنا چاہیں، تو اتنی ساری چیزیں قائد اعظم کے بارے میں ہمیں مل جاتی ہیں کہ وی آر ویری ویری فارچونیٹ نیشن. ہم اس لحاظ سے بڑے غنی ہیں ہم، بس وہ فالوئنگ میں تھوڑا مسئلہ ہے، ان کو فالو کرنے میں. فرمائیے گا. جی سب سے پہلے تو میں آج بابا قوم کا جو یوم پیدائش ہے، ساری قوم کو، سارے ناظرین کو اس کی مبارکباد پیش کروں گا، اور جو ہمارے مسیحی بہن بھائی ہیں ان کو ان کی خوشی کا دن اس کی مبارک پیش کروں گا. سچ سویرا کا یہ جو اس کی ٹریڈیشن ہے اس پہ بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ لوگوں کو. بہت شکریہ. قائد کے حوالے سے پورا عشرہ یہ ایک قابل تقلید مثال سچ نے قائم کی ہے. آج اس کا آخری دن ہے. ہم نے پورے 10 دن جی ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب اور آپ تو پہلے بھی ایک مرتبہ آئے. جی تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے سرکاری اور غیر سرکاری دیگر چینلز ہیں ان کو اس سوٹ کو فالو کرنا چاہیے. اور ابھی بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ قائد اعظم کے حوالے سے کئی موضوعات ہیں جو رہ گئے. یعنی ابھی ہم نے حالانکہ 10 موضوعات پر بات کی. میں دیکھ رہا تھا قائد اعظم اور خارجہ پالیسی، قائد اعظم اور خالصتاً تعلیم کے حوالے سے ہم نے تعلیمی ویژن کو تو بات کی، لیکن خود یونیورسٹیز کے حوالے سے اور اس طرح اور بہت سے موضوعات ہیں جو ہم کور نہیں کر سکے. جی اور یہ بہت اہم ہے کہ بہت اچھوتے عنوانات لے کر آتے ہیں آپ لوگ. اور جیسے اسی عشرے کے دوران آپ لوگوں نے فلسطین اور کشمیر اور دیگر جو سپریسڈ نیشنز تھیں ان کے بارے میں قائد کا جو کتنا فرم سٹانس اور سٹینڈ رہا ہے اس پر آپ نے بات کی. اور یہ جو پاکستان کو مختلف ممالک میں قدر کی نگاہ سے آج بھی دیکھا جاتا ہے، تو یہ ہمارے فاؤنڈنگ فادرز کا جو اس وقت کنٹریبیوشن ہے کہ وہ خود ایک غلام ملک میں رہ رہے تھے، اس کے باوجود اس طرح جیسے کسی ہیڈ آف دی اسٹیٹ کا میسج ہوتا ہے اور اس کی نظر ہوتی ہے. یا میں ناظرین کے گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ آج ہمارے ہاں عمومی طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ وقت نہیں ملتا فلاں چیز کے لیے اور کتاب پڑھنے کے لیے اور اس کے لیے. جیسے ڈاکٹر صاحبہ بھی فرما رہی تھیں، ان کو ایز اے پرسن دیکھا جائے تو قائد اعظم دیکھیں پوری اس وقت پورے ہندوستان کے اندر بڑے صغیر کے مسلمانوں کے لیڈر اور ان کی انگیجمنٹس کس طرح کی ہوتی ہوں گی. آپ روزانہ اخبار کا مطالعہ کرتے تھے اور اس کو باقاعدہ ہائی لائٹ کرتے تھے.
یہ بالکل ان ٹچ رہنا اس وقت کے دور کے ساتھ، اور پھر انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بہت نفیس شخصیت کا جو امپریشن ہمارے لیے چھوڑا ہے، بہت اچھی تراش خراش کے وہ لباس پہنتے تھے، اس بات کا خیال رکھتے تھے کہ اگر انہوں نے اسکارف پہن رکھا ہے تو وہ سٹارچ ہے، اور باقی یہ کہ ان کے ویسے تو ڈاکٹر صاحب کی موجودگی میں کوئی بات کرنا جو ہے نا وہ مشکل ہے، سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے. ہمارے لیے خوش نصیبی ہے کہ ڈاکٹر صاحب یہاں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. تو وہ ایک دفعہ جو نیک ٹائی استعمال کرتے تھے اس کی باری دوبارہ نہیں آتی تھی. اور اسی طرح سے اگر ان کے بچپن کو دیکھا جائے، یہ جو انسان کی شخصیت بن رہی ہوتی ہے اس کے بچپن سے ہے. میں تو اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے فرمایا کہ اپنے بچوں کے اچھے نام رکھو، تو ابتدا تو اسی وقت سے ہو جاتی ہے جب محمد علی نام رکھا جا رہا ہے قائد اعظم کا. بہت خوبصورت. تو وہ جو نام رکھا جاتا ہے، جس نیت سے رکھا جاتا ہے، اس کا ریفلیکشن بہرحال کسی نہ کسی شکل میں انسان کی شخصیت میں ہوتا ہے. تو میں وہ دیکھتا ہوں تاریخ جھروکے سے کہ قائد اعظم باہر نکلتے ہیں اسٹریٹ میں اور بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، ماربلز کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں. تو وہ قائد اعظم کا اس وقت کا دیکھیں ایٹیٹیوڈ. وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسے کھیل ہمیں نہیں کھیلنے چاہیے جس میں مٹی اور گرد سے لباس اور ہاتھ جو ہے خراب ہوں. اور وہ اس وقت دیکھیں کس وقت کی ہم بات کر رہے ہیں، اور اس زمانے میں آپ کہتے ہیں کہ ہمیں کرکٹ کھیلنا چاہیے. بالکل. اور یہ ان کا ایک ایٹیٹیوڈ ہے. دوسری بات جو ان کو بچپن سے ملی، اور ظاہر انسان اپنے والدین اور اساتذہ سے جو باتیں سیکھتا ہے، وہ ماں کی گود ہو، وہ پھر سندھ مدرسۃ الاسلام ہو، تو اس سب میں کیا ہے کہ ان کی کمٹمنٹ اسلام کے ساتھ اور اسلام کو انڈرسٹینڈ کرنے کے بارے میں. اور پھر جو ایک اور بات جو قائد اعظم میں ہمیں بہت واضح طور پر نظر آتی ہے، وہ اپنی ذات پر تیقن ہے. وہ مجھے سیلف کانفیڈنس تو بلا کا تھا. عرض کر رہا تھا کہ ایک دفعہ وہ کشمیر کے دورے پر گئے 44 میں، تو وہاں ایک کیس میں کسی ظاہر کہ اسی مسلم لیگ کے صاحب تھے، ان کا ایک کیس تھا اور وہ کچھ فیملی ڈسپیوٹ کے حوالے سے تھا. اس میں آپ پیش ہوتے ہیں اور وہاں پر آپ بتاتے ہیں کہ اس میں جو اسلام کا ورژن ہے وہ کیا ہے. تو وہ جج جب قائد اعظم سے سوال کرتے ہیں کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس کی اتھارٹی کیا ہے، تو قائد اعظم اتنے ٹاورنگ پرسنالٹی تھی، وہ کھچا کھچ بھرا ہوا کورٹ روم، وہ کہتے ہیں آئی ایم دا اتھارٹی ٹو سے دیٹ تھنگ. تو یہ یقین تھا. اور وہ جو ہمیں علامہ اقبال کہتے ہیں نا کہ سیلف اسٹیم پر، اپنے آپ پر یقین رکھنا، اپنے آپ پر بھروسہ کرنا، یہ قائد اعظم نے پیش کیا جسے ہمیں فالو کرنا چاہیے. واہ بہت خوب. ڈاکٹر صاحب، جو میں نے جن قائد اعظم کی خصوصیات پہ آج گفتگو میرے ذہن میں تھی، ان میں سے یہ بھی سیلف کانفیڈنس. اور سیلف کانفیڈنس آتا ہے اس میں ایک مطالعے کا پس منظر ہو، مشاہدے کا ہو، اپنے قومی ایک جو غیرت اور فخر ہے وہ موجود ہو. تو سیلف کانفیڈنس کے لحاظ سے تو ہمیں تاریخ میں شاید ہی کوئی ایسی شخصیت ملے جو قائد اعظم کا اس پائے پہ جا کے مقابلہ کر سکے. بالکل. ڈاکٹر صاحب، آپ کا جو ان ڈیٹیل آپ کا جواب لیتے ہیں، بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد آپ ہی سے ہم کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سچ پر اسپیشل پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. آج 25 دسمبر آپ سب جانتے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کے سالگرہ کا دن ہے، جو کہ ہم پچھلے 10 دنوں سے جو ہے اس دن کی خوشی میں پورا عشرہ جو ہے وہ سچ ٹی وی کی جانب سے منایا جا رہا ہے. تو ڈیفینیٹلی آپ لوگوں نے جو ہے وہ دل کھول کے پارٹیسپیٹ کیا، اپنی رائے کا اظہار کیا. تو آج کا دن بھی بہت اہم ہے ہم سب کے لیے. تو ہم یقیناً چاہیں گے آپ لوگ پارٹیسپیٹ کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں. ہمارے معزز مہمانوں سے بات کرنا چاہتے ہوں تو بھی لائیو کال کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز بھی یقیناً پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. آج بھی دن کے متعلق کوئی بھی بات کرنا چاہتے ہو، ہمارے معزز مہمانوں سے بات کرنا چاہتے ہوں تو لائیو کال کیجیے گا. نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہیں. جی عبدی صاحب. جی، ابھی بات وقفے سے قبل یہ ہو رہی تھی کہ زندگی میں کامیابی کے لیے جو کوالٹیز ہمیں بتائی جاتی ہیں، جو اساتذہ بتاتے ہیں، ہسٹورین بتاتے ہیں، علماء اور دانشور بتاتے ہیں، سیلف کانفیڈنس ہے، آنیسٹی ہے، انٹیگریٹی ہے،
اپنے دلائل پر مضبوطی سے قائم رہنا ہے. یہ سب باتیں جو کتابی ہوتی ہیں اگر ہمیں کسی شخصیت میں عملاً دیکھنی ہو تو وہ قائد اعظم موجود ہیں ہمارے پاس. ڈاکٹر صاحب تو وہ سیلف کانفیڈنس کی بات ہو رہی تھی کہ کس قدر سیلف کانفیڈنس تھا قائد اعظم. صاحب نے صحیح کہا. دیکھو جی کوئی بھی بڑا لیڈر جو ہے نا سیلف کانفیڈنس کے بغیر نہیں بنتا. صحیح بات. یعنی اس کو اپنی ذات پہ بھی اعتماد ہوتا ہے اور جو بات کہہ رہا ہے جس قوم کے اس کو ایڈریس کر رہا ہے اس کے گول کا بھی اس کو پتہ ہے کہ اس گول کس طرف لے کے جانا ہے. اور پھر ایسے ہی بات نہیں کرنی کہ آپ بات کریں کہ 4 دن بعد آپ اس کو کہیں یہ میرا مطلب نہیں ہے تو یہ مطلب نہیں ہے. یہ قائد اعظم میں جو بات کہتا تھا اسی پر قائم رہتا تھا اور وہ یہ اس کا کمال ہے. تو یہ آپ کو جو سیلف کانفیڈنس اور اس کا انٹیگریٹی کا آپ دیکھیں بڑی مثالیں ہیں. میں 1-2-3 باتیں کروں آپ سے. جوانی کی پہلی بات ہے جب وہ 24 سال کے تھے تو وہ 3rd پریزیڈنشیل مجسٹریٹ بنے بامبے میں. ٹھیک ہے. یہ مئی کی بات ہے, مئی سے نومبر تک وہ رہے. ہاں جی 1900. جی جی. تو میری کتاب ہے قائد اعظم ایز مجسٹریٹ, اس میں وہ 73 کیسز جو اس نے فیصلہ کیا تھا وہ میں نے اخبار میں سے جو خبر چھپتی رہی شارٹ وہ اس کے اندر دیا. صحیح صحیح. اس میں ایک کیس ہے, ایک کیس میں ایک حق میں ہوتا ہے, ایک مخالف وکیل تو ہوتا ہی ہے نا. ایک وکیل نے کہا, وہ سینئر وکیل تھا, کہ بھئی آپ مجھے اگلی ڈیٹ دے دیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, جب تک مخالف وکیل نہیں آئے گا میں اس کے بغیر آپ کو ڈیٹ نہیں دوں گا. تو اس نے کہا میں اتنا بڑا لائر ہوں, تم کل کے بچے ہو. جج کو کہا تو تمہیں میرے کو عزت کا لحاظ کرنا چاہیے. انہوں نے کہا نہیں, اصول کی بات اصول کی ہے. صحیح بات. وہ چلے گئے, یعنی چلے گئے, ناراض ہو کے چلے گئے. اس نے چیف جسٹس کو خط لکھا ہے کہ یہ جناح جو ہے بڑا غلط آدمی ہے. وہ پھر وہ چیف جسٹس نے جسٹس بدرالدین طیب جی سے, جو بڑے جناح صاحب کے بڑے قریب تھے, ان کو کہا بھی آپ اس کے بارے میں ان سے پوچھیں. انہوں نے خط لکھا ہے, جناح صاحب نے جو جواب دیا ہے نا اس نے یہ ایکسپلین کیا ہے, اور آخر میں ان کو کہا کہ میں اصول پسند انسان ہوں اور لا کو, قانون کو سے ذرا بر بھی ڈیویشن نہیں کروں گا. اور یہ, اور پھر میں آپ بھی مسلمان, میں بھی مسلمان ہوں, اور ایسی کوئی بات نہیں کروں گا جو ہمارے دین اسلام کی شان کے خلاف ہو اور میری انٹیگریٹی کے خلاف. بہت بہت صحیح بات. ایک اور بات کرتے ہیں. جی ضرور ضرور. اب آخر 44 میں اب اپنا باسط صاحب نے ذکر کی قائد اعظم کشمیر میں تھے. وہاں پر جو کشمیری لیڈر تھے ہمارے, یہ چودھری غلام باس مسلم کانفرنس پر, انہوں نے کہا کہ شیخ عبداللہ جو ہے یہ نیشنل کانفرنس کا ہیڈ ہے, آپ اس کو آپ بلائیں. اور انہوں نے 1-2 ملاقاتیں بھی کی. پھر انہوں نے کہا کہ بھائی وہ تو نہیں مان رہا ہے تو کیا کریں. اب قائد اعظم نے اس نے کہا سر وہ اس کو کوئی پیسے ویسے کی لالچ چاہیے تو آپ دے دیں. قائد اعظم معلومات دکھیں. کہہ رہا ہوں کیا عباس سنو, کانگریس کو 1000 روپیہ ماہانہ دے رہی ہے شیخ عبداللہ کو, میں اگر 2000 دوں تو میری دفعہ آ جائے گا, لیکن آئی ڈونٹ وانٹ ٹو پرچیز دا لیڈرس. پاکستان میں ایسے لیڈر مجھے نہیں چاہیے. یہ اس کی انٹیگریٹی کی بات ہے. بالکل سے. اور یہ ریکارڈ پر. ڈاکٹر سلمیٰ ملک صاحبہ, یہ کتنا آسان ہوتا ہے کہ جو زندگی کے سنہرے اصول ہیں وہ طلباء کو, کیونکہ آپ بھی ایک استاد ہیں, بتائے جائیں, اور ان اصولوں پر مشتمل ایک زندگی, پوری زندگی ہمارے پاس موجود ہو. تو قائد اعظم اس لحاظ سے ظاہر پرفیکٹ تو انبیاء اور ائمہ کی ذاتیں ہی ہیں جو اللہ نے بنائی ہیں, لیکن نیئر پرفیکٹ نظر آتے ہیں. کسی بھی بایوگرافر نے, کسی بھی قائد اعظم پر لکھنے والوں نے کوئی ان کی کمزوری ظاہر نہیں ہوئی, یا کم از کم میں نے تو نہیں پڑھی. تو یہ کتنا آسان ہوتا ہے طلباء کو بتانا. اور پھر آج 25 دسمبر ملک میں پورے ایک فیسٹیوٹی ہے, خوشی ہے آپ قائد اعظم کے حوالے سے. تو یہ بڑی فرحت بخش بات ہے کہ ہمارے سامنے ایک ٹاورنگ ایگزامپل موجود ہے. بہت ہی بدقسمتی ہوگی اگر ہماری نوجوان نسل قائد اعظم کی کامیابی کے اصول نہ جان سکے.
آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، اور بدقسمتی ہوگی نہیں، ہو رہی ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ محمد علی جناح کا جو پاکستان تھا، جس میں انہوں نے میرے لیے تو جو بیسک پاکستان کا سارا ایمبٹ ہے وہ ان کی 11 اگست والی وہ اسپیچ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ دس از اے کنٹری جو کہ ہر ایک کے لیے، کیونکہ انہوں نے ان کی دور اندیشی اتنی تھی کہ انہوں نے تب یہ دیکھ لیا تھا کہ آج اگر مسلمانوں کو دکھائی نہیں دے رہا کہ کل آنے والے انڈیپینڈنٹ ہندوستان میں وہ سپریس ہوں گے تو ایئرز ڈاؤن دا لین ہوں گے. اور ہم نے بیچ میں یہ بھی دیکھا ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہم لوگوں نے ایک کویسچن بھی کیا کہ جناح کو کیا پڑی ہوئی تھی پاکستان بنانے کی، وہاں مسلمان خوش تو ہیں، شاہ رخ خان کو دیکھو، عامر خان کو دیکھو، فلاں کو دیکھو، جو آئیکونس ہیں پاپولیرٹی کے، ٹھیک ہے، یوتھ آئیکونس ہیں. اور پھر ہم نے انہی لوگوں کے اسلام سے یہ دیکھا کہ انفارچونیٹلی وہاں کے مسلمان آئیکونس جو تھے وہ پرابلمس کا شکار وہاں تو بینرز نظر آتے ہیں جہاں مسلمانوں کا اجتماع ہوتا ہے تو لکھا ہوتا ہے کہ انڈیا کے مسلمانوں کو ایک جناح چاہیے. بالکل، یعنی جناح اب ایک سمبل بن گیا. جی بالکل. کہ ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کمپلیٹ کرتے ہیں، بریک کی جانب بڑھنا. بریک کے بعد آپ سے ہم کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ناظرین. سچ اسپیشل پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. پورے عشرے کی جہاں بات کریں اور آج کے دن 25 دسمبر کی بات کریں، لیکن انتہائی اہم ڈیز اور آج کا دن انتہائی اہم اور بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری، اس کو آگے بڑھاتے ہیں. جی عاطف صاحب. جی ڈاکٹر سلمیٰ ملک صاحبہ سے ہم نے سوال کیا تھا کہ نیشنز بعض اوقات ہیرو بناتی ہیں. بالکل ان کے پاس کیونکہ ترقی کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے انسانی ذہن کی ساخت اس طرح کی اللہ نے رکھی ہے کہ جب تک رول ماڈل سامنے نہ ہو انسان آگے نہیں بڑھ سکتا. تو پھر بہت سے ممالک کو رول ماڈلز بنانے پڑتے ہیں. ہم بحیثیت مسلمان اتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمارے سامنے رسول اللہ کی، اہل بیت علیہم السلام کی، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کی جو مثالیں موجود ہیں سنہری اصولوں پر مبنی. اور ایز اے نیشن، پاکستانی نیشن، ہم اس لیے ڈاکٹر صاحبہ بہت غنی ہیں، بہت خوش قسمت ہیں کہ قائد اعظم ایسی پرسنالٹی ہمارے پاس موجود ہے جس میں وہ ساری ٹریٹس ہمیں نظر آتی ہیں جو رسول اللہ کی احادیث میں ہم دیکھتے ہیں. میں ایک حدیث پڑھ رہا تھا روایت کہ جس کا دین نہیں، جس کا معاش نہیں، اس کا دین نہیں. یعنی جو انڈیویجول یا قومیں غریب ہوتی ہیں وہ پھر اپنا کوئی موقف نہیں بنا سکتی. قائد اعظم اس لحاظ سے بھی ایک اس کالونیل دور میں جب مسلمان پیچھے ہوئے تھے، انہوں نے اپنی ایبیلٹی سے اتنا بڑا مقام حاصل کیا کہ انہیں کوئی نہ کبھی فائنینشیل پرابلم رہی اور نہ باقی کوئی جو ایک عزت نفس کے حوالے سے اور معاشرے میں ایک مقام کے حوالے سے. تو واقعی ایک ایسی پرسنالٹی ہیں جن کو فالو کرنا چاہیے. جی بالکل. میں آپ کو وہی بات کر رہی تھی جو ابھی تھا کہ ان کی دور اندیشی تھی بہت ساری ان چیزوں کو اس وقت دیکھنا جب ہمیں لگتا تھا کہ ان چیزوں کا تو فائدہ ہی کوئی نہیں ہے، اور وہ آج ہمارے سامنے جو تاریخ ہے وہ ہمارا مستقبل اور حال بن کے سامنے آ رہی ہے. تو ہمیں ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. دوسرا یہ ہے کہ جناح کے پاکستان میں جناح کے بہت سارے لیسنز ہم لوگ انفارچونیٹلی آج کا جو فاگ آف دا ڈے ہے اس میں بھولتے چلے جا رہے ہیں. تو ہمیں اس چیز کو پڑھنے کی، ان کو ایز این انڈیویجول اینالائز کرنے کی اور انسپائرڈ ہونے کے علاوہ ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو جناح نے اڈاپٹ کی اور اس کے مطابق انہوں نے اپنے آپ کو کیا. ہم کئی لوگ ان کو یہ بھی کہتے تھے کہ جی ایموشنل نہیں تھے، خاص طور پہ جب ان کی شادی کی بات آئی. اور انفارچونیٹلی مریم جناح صاحبہ، رتن بائی صاحبہ جو تھیں، آخر میں 10 ایئرس کی جب میرج کو لیپس ہوئی تو وہ ایک ایسا چیپٹر ہے جو ہم کبھی نہیں دیکھتے. بٹ اگر ہم ہیومن لیول پہ دیکھیں تو جس تکلیف سے جناح صاحب گزرے انہوں نے کبھی کسی کو اس تکلیف کا احساس نہیں ہونے دیا. جی، اور قومی حوالے سے اتنا وہ نازک دور تھا، قومی حوالے سے تو لوگوں نے ان کو ایک لیڈر کے طور پہ دیکھا. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے جہاں جہاں لوگوں کو یہ پیغام دے سکتے تھے کہ آگے کرنا کیا ہے، ٹالرنس، سارے لوگ برابر کے ہیں، ہر ایک کے حقوق کا آپ نے جو ہے پاسداری کرنی ہے. سو وہ ہمارے لیے ایک چارٹر تھا.
ह्यूमन राइट्स का, डेमोक्रेसी का, बेस्ड ऑन व्हाट रिलीजन वाज सेइंग, नॉट व्हाट जिन्ना वाज सेइंग। मैं ये नहीं कहूँगी कि जिन्ना साहब जो थे कोई बहुत बड़े रिलीजियस फिगर थे, ही वाज नॉट दैट, लेकिन वो फॉलो करते थे, ही वाज फॉलोइंग रिलीजन वो सही स्पिरिट में। डॉक्टर साहब इसी बात को आगे बढ़ाते हुए जो मैंने दोनों शख्सियत से की कि कोई किताबी शख्सियत नहीं है इसी दुनिया में, और मुश्किल तरीन हालात में, शायद इससे मुश्किल हालात भी ना हो कि कॉलोनियल पावर है, बाहर से आई हुई एक ताकत है, वो हुकूमत कर रही है, और वो एक ऐसी कम्युनिटी को सपोर्ट कर रही है जो अक्सरियत में भी हैं और तालीम के लिहाज से, पैसे के लिहाज से, इक़्तिसादियात के लिहाज से, माशरती जो उस वक्त सूरत हाल थी उस लिहाज से वो मुसलमानों से बहुत आगे भी हैं। लेकिन इन सब चीज़ों में उन्होंने स्ट्रगल भी की, लेकिन अपनी वो जो ह्यूमन वैल्यूज़ हैं और ट्रेट्स हैं वो बरकरार भी रखें। बिल्कुल। डॉक्टर साहब आपका जवाब लेते हैं, कॉलर हैं, कॉलर के बाद आपके जवाब की तरफ आते हैं। जी इम्तियाज़ साहब हमारे साथ है कराची से। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़ साहब। वालेकुम सलाम, सबको सलाम। बात ये बड़ा मसरूफ था मगर मुझ से मोहब्बत है, क्या करें, बाप दादाओं की मोहब्बत हमारे अंदर मुंतकिल हुई है तो टाइम निकालना पड़ा, वरना बड़े बिजी था। पासबान मिलत प्रोग्राम आप लोग काबिल तहसीन है, कोई चैनल, कोई भी टीवी चैनल इस तरीके से 9-10 दिन लेके नहीं चला। चंद सेकंड ज्यादा का तलबगार हूँगा, बड़ी मेहरबानी होगी, पाकिस्तान की मोहब्बत का वास्ता, चंद सेकंड ज्यादा थे। बात दरअसल ये है कि जो मिली सॉन्ग है ना कि कायदे आज़म तेरा एहसान है, एहसान बेशक उनका एहसान है, मगर क्या हम एहसान फरामोशी तो नहीं कर रहे उनके एहसान की, ये देखना पड़ेगा। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और उनके सारे फैज़दार एक ही तरह के ख्यालात और जज्बात रखते थे पाकिस्तान के लिए, तो इसीलिए तो ये एक मुल्क हमें, प्यारा मुल्क हमें हासिल हुआ। अब टॉपिक ये है कि ऐसी क्या वजह है कि सारा तितर बितर हो गया, कौन सी ऐसी गलतियां, कोताहियां या कहते हैं हिर्स और हवस लालच, उसको देखना पड़ेगा। माँ बाप की शफकत की तरह भी देखना पड़ेगा और एक तंबी करने वाले की तरह जिसके हाथ में डंडा हो उससे भी तय करना पड़ेगा, क्योंकि ये मुल्क जो है ये बच्चों का खेल नहीं। अभी मैं दावा करता हूँ जितने उछलते हैं और खुदकते फिरते हैं जालिम लोग, वो एक ऐसा पाकिस्तान का एक छोटा सा इस्लामाबाद जैसा मुल्क बना के दिखा दे तो मैं उनको मान जाऊँ, ये बच्चों का खेल नहीं। इसलिए मोहम्मद अली जिन्ना के एहसान को माने और उनके एहसान पे दिलो जान कुर्बान करने के लिए तैयार है, वगरना 100 साल गुजरने के बाद भी खुदा न खास्ता हम इसी तरह की अगर गुफ्तगू करें तो बड़ा अफसोस होगा। अल्लाह पाक रहम करे पाकिस्तान पे। और बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब जी, बहुत शुक्रिया जी। ये रोजाना इनकी कॉल आती है, बड़ी बिल्कुल रेगुलर कॉलर हैं हमारे, हाँ पुरमानी बातें करते हैं और हम इनके शुक्रगुजार हैं, टाइम निकालते हैं और अच्छी बातें करते हैं। डॉक्टर साहब जी, मैं अर्ज ये कर रहा था कि कायदे आज़म की पर्सनालिटी की एक जो उसका पहलू है वो ये है कि करिश्मेटिक पर्सनालिटी, बिल्कुल जिसे हम करशमाती शख्सियत कहते हैं। मैक्स वेबर की थ्योरी के मुताबिक अगर जो करिश्मेटिक पर्सनालिटी के जितने पहलू हो सकते हैं वो हमें अगर नज़र आते हैं तो वो कायदे आज़म में नज़र आते हैं। और कायदे आज़म की जो एक अहम बात है कि वो उन्होंने कभी अपनी उन्होंने कोई यू टर्न्स नहीं लिए हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर। और एक अहम बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि हम तो ज़ाहिर है हमारे बाबा कौम हैं, हम तो रत्बुल लिसान है ही उनकी जो शख्सियत और कारनामे हैं। असल लुत्फ़ ये है जैसे अभी आप कह रहे थे कि वो एक गोया चौमुखी लड़ाई लड़ी है उन्होंने, अंग्रेज़ के साथ, हिंदू अक्सरियत के साथ, और फिर अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे ऐसे मुसलमान भी थे कि जो पाकिस्तान मूवमेंट के दौरान उन्हें भी कन्विंस करना कायदे आज़म को पड़ा है। इस सब के लिए उन्होंने जो मैं बताना चाहता हूँ नाज़रीन को वो ये है कि आप स्टैनली वॉलपोर्ट को देख लें, वो किस तरह से ट्रिब्यूट पेश करता है कि दुनिया में बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने दुनिया का नक्शा ऑल्टर किया है, बहुत ही कम लोग ऐसे जिन्होंने एक नई कौम की बुनियाद रखी है। हम ये सारी देखें, 47 से पहले पाकिस्तानी कौम के नाम से कोई कौम नहीं थी और पाकिस्तान नाम से कोई दुनिया पे कोई मुमलिकत नहीं थी। फिर मुझे जो याद आता है ट्रिब्यूट वो माउंट बैटन का है कि जो माउंट बैटन ने उस वक्त के हिंदुस्तान के सारे लीडर से डील किया है। वो सिर्फ कायदे आज़म के बारे में, माउंट बैटन का ये बहुत अहम कोट, और जो जाहिर है मुखालिफ हो वो मोतरिफ हो तो फिर असल तो तारीफ यही होती है। बिल्कुल, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह ये आपसे ज़रूर हम जानेंगे। नाज़रीन हमारे साथ फिर मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। देखते रहें सच सवेरा स्पेशल।
वेलकम बैक नाज़रीन, सच स्पेशल पासबान मिल्लत में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। जी अब्दी साहब। जी, हमने रोज़ाना एक मौजू पर बात की, आज कायदे आज़म की शख्सियत की क्वालिटीज़ पर बात हो रही है और ये प्रोग्राम उन लोगों को ज़रूर सुनना चाहिए कि जो बल्कि पूरे 10 प्रोग्राम जो कि हमने पूरा जी बिल्कुल, कि जो कोई मिशन लेके चलते हों अपनी लाइफ में और ह्यूमैनिटी के लिए काम करना चाहते हों, और फिर यंग जनरेशन को कि कायदे आज़म में क्या वो खसूसियात थी, क्या क्वालिटीज़ थी जिनकी बिना पे कायदे आज़म ने इतना बड़ा काम किया, जो कि अभी डॉक्टर साहब बता रहे थे, डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाहिद के स्टैनली वॉलपर्ट ने बड़ा सही कहा कि दुनिया में कोई नहीं कर सका। डॉक्टर साहब, माउंटबेटन के हवाले से आप मैं अर्ज़ कर रहा था कि सारी ही उस वक्त की जो हिंदुस्तान की लीडरशिप थी उसके साथ डील किया है उस आखिरी वायसराय ने, तो कायदे आज़म को जो ट्रिब्यूट पेश करता है वो है कि जिना इज़ अनपरचेजेबल। तो आज के दौर में जब हम कंपैरिजन करते हैं सियासतदानों का और ये सारे मामलात, तो ये हमें नज़र आता है कि वो किस कदर, और अभी आप बात कर रहे थे कि माश के हवाले से कि इंडिपेंडेंट होना चाहिए, तो मोहतरम डॉक्टर रियाज साहब इस बात की तायीद करेंगे कि जिना उस ज़माने में घंटों के हिसाब से चार्ज करते थे अपने केसेस में और लोग उन्हें पे करते थे, और दूसरी तरफ फिर जो सेल्फलेसनेस है उसके हिसाब से अगर हम देखें एग्जाम्पल, तो उन्होंने अपनी लास्ट विल के मुताबिक अपने एसेट्स कहाँ दिए, सिंध मदरसतुल इस्लाम में, कहाँ दिए, इस्लामिया कॉलेज पेशावर में, और ये देखें हमें नज़र आता है कि वो तालीम और तालीम गाहों के साथ उनका कितना उन्स था। आप सारी जो उनकी जिना की पिक्चर्स और फोटोग्राफ्स हमें नज़र आते हैं, उनमें आपको हमेशा वो एक बहुत सोफिस्टिकेटेड अंदाज में बैठे हुए उठते बैठते नजर आएंगे, लेकिन एक तस्वीर आप देखेंगे कि वो तलबा के साथ लॉन में नीचे बैठे हुए हैं, और जितना उनका बिजी स्केड्यूल रहता था उसके बावजूद वो अगर कोई तालिब इल्म उन्हें खत लिखता था तो वो टाइम निकाल कर उसको जवाब दिया करते थे। आप देखें कि ये कैसे महय्युरुल उकूल किस्म के हमें अपीयरेंस नजर आती है, इतने मसरूफ होने के बावजूद कितनी अहम चीज़ों को वो कैसे मैनेज करते थे और कैरी करते थे। उनमें से एक तालिब इल्म जो अभी भी माशाअल्लाह हयात हैं, अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी दे, सरताज अजीज़, उनसे हमने इंटरव्यू भी किया था पिछले साल कि वो भी उन तलबा में से जो कायदे आज़म जेल में बैठे हुए थे। डॉक्टर साहब मज़ीद कुछ बताइए, आप तो एक ऐसे हिस्टोरियन हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा कायदे आज़म पे रिसर्च पे गुजारा है, और आपकी पहचान भी यही है, 30-40 किताबें सिर्फ़ एक शख्सियत पर, और जो मुस्लिम लीग की स्ट्रगल है वो भी आप वो कायदे आज़म ही की जो है ज़िंदगी है उससे इबारत है। कुछ और हमें बताइए उस सवाल। और बेशुमार चीज़ें हैं। मैं आप देखें कि ये पाकिस्तान के हवाले से देखा जाए ना, तो कायदे आज़म ने पाकिस्तान का केस जो है ना, वो बड़े एक जिसको कहते हैं कि बड़ा शख्स जो है ना कि नफसियाती अंदाज में इसको लेके चला, क्यों उसको पता था मेरे मुखालफिन बहुत हैं, मुसलमानों के मुखालफिन, ये कांग्रेस लीडरशिप भी है और मुसलमानों में से भी थे। सही है, वो आप उनका कायदे में फिक्र नहीं थी। अच्छा, उसकी नहीं फिक्र, उनको उसने कहा ये तो मैं इनको कायल कर लूँगा। बिल्कुल, ज़्यादा खतरनाक जो है ये हिंदू और दूसरा अंग्रेज़। अब फिर आप देखें इसमें लोग कायदे अल्लामा इकबाल का जो इलाहाबाद अरेस्ट होता है दिसंबर 1930 में, लोग बहुत कम लोगों को मालूम है कि ये एक कायदे आज़म के इमाम पर नॉमिनेट किया गया। अच्छा, मेरी सर्च ये साबित करती है ये उसका मिसाल ये है कि कायदे आज़म के इमाम कैसे कायदे आज़म प्रेसिडेंट ऑफ ऑलरेडी मुस्लिम लीग। अच्छा, ये बहुत बड़ी बात आप बता रहे हैं। हाँ, तो ये इकबाल का एड्रेस तो दिसंबर में 1930 में होता है ना, जुलाई 12 जुलाई 1930 में काउंसिल की मुस्लिम लीग की मीटिंग हुई है, प्रिजाइडेड ओवर बाय जिना, ठीक है, और उसमें कायदे आज़म ने प्रपोज किया है कि ये अल्लामा इकबाल जो है इस अगले सेशन को प्रिजाइड करेंगे और अपना खुतबा देंगे। इट मीन्स कि कायदे आज़म को पता था कि उसने मुस्लिम रियासत की बात करनी है। दूसरी स्ट्रेटजी ये भी थी कि ये हिंदू और इतने मुखालिफ हैं, इन्होंने हमें चलने नहीं देना है, अभी सिर्फ इसके हक में रेजोल्यूशन अभी नहीं पास करेंगे। रेजोल्यूशन 10 साल बाद किया है,
صحیح یہ اسٹریٹجی کی بات ہے نا. بالکل ٹھیک. اور وہ آئیڈیا فلوٹ کرنے تھے ان کو آہستہ آہستہ ہضم ہو جائے زیادہ تر ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ اس کی سائیکالوجی اور اقبال کا ڈریس آپ کو سامنے ہے. اور پھر ٹھیک 10 سال کے بعد 23 مارچ کو پوری پلاننگ کے تحت جو ہے دیا گیا. اور پھر اس کا نام خود قائد ان کو پتہ تھا یہ مخالفین نے اس کو پاکستان کا نام دینا ہے. اس لیے 23 مارچ کا جب پاس کیا 24 کے اخباروں میں ہیڈنگ تھے کہ یہ جناح پاکستان. یہ اسٹریٹجی ہے اس کی. بالکل صحیح. اور اس میں جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو اس کے ایک وہ نکلس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا. جی ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہے, کالر کے بعد آپ کی بات کمپلیٹ کرتے ہیں. جی محمد علی نے ہمیں جوائن کیا لاہور سے. السلام علیکم محمد علی. وعلیکم السلام جی, کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں کیسی ہیں اور کیا کہنا چاہیں گے آج؟ جی میرا یہ سوال ہے کہ قائد اعظم نے جو وکالت میں کیسز ڈیل کیے ہیں ان پر مبنی کوئی کتاب ہے مارکیٹ میں کہ سارے کیسز اس میں کور ہوں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ پاکستان جب بنا تھا تو قائد اعظم نے تمام سیاستدانوں کو ہدایت دی تھی کہ ملک میں ماشاء اللہ نہ لگے, سیاستدان متحد رہیں. تو وہ متحد نہیں رہے تو 4 دفعہ ماشاء اللہ لگی. اس حوالے سے بھی عوام کو گائیڈ کر دیجیے پلیز. جی بہت شکریہ, اس کا جواب ضرور لیں گے. بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد ابھی سب اس ہمارے کالر کے جواب اور ڈاکٹر صاحب کی بات کو ہم آگے بڑھائیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, سچ اسپیشل پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. آپ سب جانتے ہیں سچ ٹی وی کی جانب سے پورا اشتراک جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے. آج 25 دسمبر یقیناً قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ کا دن ہے, ہم سب کے لیے بہت اہم اور خاص دن ہے. تو انہی کی شخصیت پہ بات ہو رہی ہے اور ہمارے معزز مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو یقیناً ایک دفعہ پھر ہم ان کا تعارف کروانا چاہیں گے. جی آپ جی ڈاکٹر ریاض احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمارے ملک کے ایک بہت وقی مستند ہسٹورین ہیں, پروفیسرز ہیں, ملک کی معروف یونیورسٹیز میں آپ نے چیئر کیا ڈپارٹمنٹ, اور کوئی 40 کے قریب آپ کی کتابیں. ڈاکٹر سلمہ ملک صاحبہ موجود ہیں, آپ بھی ہمارے ملک کی معروف یونیورسٹی میں پڑھاتی ہیں اور اپنے شعبے پر دسترس رکھتی ہیں. ڈاکٹر عبدالباسط مجاہد صاحب کے تعارف کی تو کوئی ضرورت نہیں, سچ ٹی وی کے ناظرین کے لیے بہت تشریف لاتے ہیں, اور آپ بھی ایک بہت مستند استاد ہیں. بہت شکریہ. تو وقفے سے قبل ڈاکٹر ریاض احمد صاحب گفتگو فرما رہے تھے. جی جی میں وہی کالر نے سوال کیے تھے جی جی کہ قائد اعظم کے وکیل کی حیثیت کوئی کتاب جی جی ہے. اس کا جواب بھی اس پر 3 کتابیں ہیں. ایک جعفر صاحب کی ہے جناح ذلائیہ, اور ایک میری کتاب ہے قائد اعظم ایز این ایڈوکیٹ. صحیح بات. اور اس کے اندر 2 چیزیں ہیں. ایک تو اس کے اپینڈکس میں نے وہ جو رپورٹڈ کیسز کے جو پرومننٹ لائز ہوتے ہیں نا, اس کا جو سب بڑے امپورٹنٹ کیس ہوتا ہے ججز کا, وہ حوالے کے لیے وہ جیسا پاکستان میں پیل رہی ہے نا پاکستان لا رپورٹس, تو اس وقت ILR ہوتا تھا یا IR انڈین لا رپورٹر. اس کے میں نے پورا کیریئر کیا ہے. 170 کیس کی لسٹ میں نے اس میں دی ہے. اچھا. جو جناب پرومیننٹ کیس, باقی تو بہت ہے. جی جی جی. اور اس میں جو 6 کیس کی میں نے پروسیڈنگز دی ہے, اور اس میں 6 کیس میں ایک کیس ایسا ہے جو جناح صاحب پر مقدمہ ہوا ہے. اچھا اچھا اچھا. 1916 میں. اچھا. ہاں تو بارہ یہ شارٹ سا جواب ہے, اگر کوئی اس پہ کوئی چاہے گا تو ہم اس کو تفصیل بھی بیان کر سکتے ہیں. جی جی. نہیں, آپ نے 2 بڑی اہم کتابوں کا, ایک اپنی کتاب کو اور ایک ڈاکٹر جعفر احمد کا, اور تیسری کتاب جو ہے وہ وکیل صاحب لاہور کے, نام بھول رہا ہوں, وہ جو میں نے لسٹ پرووائڈ کی نا یہ رپورٹڈ کیسز, اس میں سے کچھ کیسز انہوں نے وہ نکال کے اس میں چھاپے. اچھا, اس کے بھی بالکل. شریف الدین پیرزادہ نے بھی ایک چھوٹا سا آرٹیکل اس پہ, وہ چھوٹا آرٹیکل ہے, میں کتابوں کی بات کر رہا ہوں. جی جی جی. آرٹیکل تو بہت سارے ہیں. جی جی بالکل صحیح ہے. اور آپ کی اپنی کتاب تو مجھے جو یاد پڑتا ہے شاید دی بھی تھی آپ نے ہمیں. جی جو میں نے آپ کو دی تھی, تو وہ بھی بڑی مستند. تو وہ جناح صاحب کا اگر کیس کے بارے میں 1-2 منٹ میں بات کروں. جی جی ضرور. 1916 میں
قائد اعظم کا ویسے تو پہلی دفعہ 1910 میں الیکٹ ہوا تھا, وہ 3 سال کے لیے ہوتا تھا. 16 میں پھر الیکٹ ہوئے قائد اعظم. تو اس کا جو تھے نا طریقہ کار یہ تھا, امپیریل لیجسلیٹو کونسل کے جو مسلمان ممبرز ہوتے تھے نا, ان کا سلیکٹ کرنے کے لیے صوبوں کو یہ صوبوں کی جو صوبائی اسمبلیاں تھیں نا, ان کے مسلمان ممبر اکٹھے ہو کر اس کو الیکٹ کرتے, جو سینٹرل لیجسلیٹو جو سینٹرل یا امپیریل. تو قائد اعظم بامبے کے جو ہے وہ تقریباً اس وقت 8 یا 10 تھے مسلمان اس کے ممبرز آف بامبے لیجسلیٹو اسمبلی. اس کے مخالف تھے مولوی رفیع الدین قائد اعظم کے. قائد اعظم جو ہے 3 اس کو ووٹ پڑے, 5 قائد اعظم کو بنے. اس نے وائسرائے کو خط لکھا کہ جناح صاحب نے ایک ووٹر کو 500 روپیہ رشوت دی ہے, تو اس لیے اس کی انکوائری ہونی چاہیے اور ان کو ڈی نوٹیفائی کریں. اچھا. اب وائسرائے نے جو ہے وہ گورنر کو کہا کہ گورنر تم پوچھے, تو گورنر نے جناح صاحب کو خط لکھا کہ تم تیار ہو, کہتے میں تیار ہوں, لیکن جناح صاحب کی بات سننے والے کہ اگر آپ نے انکوائری کرنی ہے نا, اٹ شوڈ ناٹ بی ان کیمرہ, تمام پریس اس میں الاؤ کرنی چاہیے. وہ انگریز مان گئے. پھر پونا کا جو چکا ممبر پونا کا تھا نا بامبے کے صوبے میں, وہاں ڈسٹرکٹ سیشن جج نے انکوائری کی ہے اور اس کا قائد اعظم نے وہ کیس لڑا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کوئی چیز بھی اس کے خلاف ثابت نہیں کر سکے. اور پھر وہ اتنے ڈرے ہوئے تھے جناح صاحب سے کہ وہ ججمنٹ واز کیپٹ ان ریزرو, یہ فیصلہ ہوتا ہے. جناح صاحب نے ہفتہ 10 دن ویٹ کیا, پھر خط لکھا وائسرائے کو, میں پبلک مین ہوں, بتاؤ نا میں وہ ثابت ہوا ہے یا نہیں. انہوں کو شارٹ سی بات کی ہے, نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جب مسٹر جناح ہیز بین ایگزونریٹڈ فرام آل دا چارجز. اچھا, واہ, بہت خوب, بہت خوب. تو وہ آپ کی کتاب پھر دلچسپ ہے, پڑھنے والی کتاب ہے کہ اس وقت کی پروسیڈنگز آپ نے اس میں کچھ کیسز کی دیں. ڈاکٹر صاحبہ, آپ تو طلباء کو پڑھاتی بھی ہوں گی اور پھر سبجیکٹ بھی آپ کا یہی ہے. قائد اعظم کی کچھ خصوصیات تو ایسی ہیں کہ ان کے بغیر پاکستان حاصل نہیں ہو سکتا تھا, جن میں ایک بات ہوئی سیلف کانفیڈنس کی بات ہوئی. دوسرا جو آپ کی ہسٹری پر نظر تھی, میں نے جیسے ہم نے ایک آدھ مرتبہ یہ ذکر کیا کہ جب وہ لیجسلیٹو کونسل, امپیریل لیجسلیٹو کونسل یا بعد میں سینٹرل لیجسلیٹو کونسل ہوئی, تو اس میں جب تقریر کرتے تھے تو کئی دفعہ وہ آرگومنٹ دیتے ہوئے کہتے تھے کہ میں یہاں پر مجھے بتائیں میں امریکن ہسٹری کی ایگزامپل دوں یا رشین ہسٹری کی ایگزامپل دوں یا آپ کے ملک کی ایگزامپل. تو اس کا مطلب بڑے ویل ریڈ تھے. تو یہ ایک خصوصیت جو ہے کہ مطالعے کی عادت اور اپنی ہسٹری جاننے کی اور دنیا کی ہسٹری جاننے کی عادت, معاشرے کے حوالے سے شناسائی, یہ کسی بھی شخص کی انڈیویجولی اور کسی قوم کے کلیکٹیولی پھر ہو تو لیڈر کی, یہ بہت خصوصیات میں سے ایک ہے کہ مطالعہ اور شناسائی اپنے معاشرے سے وہ بہت ضروری ہے. بالکل. دیکھیں, اس سے میں تھوڑا سا ہٹ کے یہ بات کروں گی کہ جب منگولز نے حملہ کیا مسلمان تہذیب کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے اور اوور ٹیک کرنے کے لیے, تو انہوں نے جو پرنسپل ٹارگیٹ کیا وہ درسگاہیں اور لائبریریز تھی, کتابوں کو جلایا سب سے پہلے. جس کا کیا مطلب تھا کہ کسی ملک کی تہذیب ڈسٹروائے کر دی جائے, اس کا ہسٹوریکل نیریٹیو, اس کا جو ہسٹوریکل ڈی این اے ہے اس کو ڈسٹورٹ کر دیا جائے. تو تعلیم صرف درسگاہوں کی ہی نہیں ہے, بلکہ آپ نے جو ہسٹری میں آپ کو شواہد مل رہے ہیں, جو لوگوں نے کام کیے ہیں, تعلیم اس سے بھی ریلیٹڈ ہے. سو جناح صاحب کا جو میرے معزز ساتھیوں نے پہلے بھی بات کی کہ وہ کتنے ہی مصروف کیوں نہیں ہوتے تھے, اور کچھ نہیں تھا تو اخبار پڑھ کے اس کو انڈر لائن کر لیتے تھے اور ان کو یاد رہتا تھا کہ یہ آج کی چیدہ چیدہ چیزیں ہوئی ہیں. تو کتاب پڑھنا ان کا ایک بہت بڑا وہ تھا, شغل بھی تھا, ان کی ہیبٹ تھی. اور اس سے آپ کو کیا ملتا ہے؟ اس سے آپ کو یہ ملتا ہے کہ تاریخ میں اگر اس طرح کے کوئی واقعات ہوئے ہیں, کوئی ایسی چیزیں ہیں, تو وہاں کیا فیصلے کیے گئے, اس چیز نے تاریخ کی ڈیسیجن میکنگ کس طرح چینج کی اور کیسے ماحول پورا بدل کے رہ گیا. اگر یہ ڈیسیجن ہوتا تو کیا ہوتا, اگر دوسرا ہوتا تو کیا ہوتا. ایک بریک ڈاکٹر صاحب ہم نے لینی, آپ کی گفتگو یہیں سے متصل کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन, सच स्पेशल पासबान मिल्लत में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। नाज़रीन, कायद-ए-आज़म से मुतालिक ऐसी खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि जिन्होंने हर लिहाज से हमें हमारी रहनुमाई फरमाई है, तो उन्हीं की शख्सियत पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं। मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, आप लोग भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं लाइव कॉल के ज़रिए, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। जी डॉक्टर साहिबा, किताबों के हवाले से और हिस्ट्री को और अपने मुआशरे को समझने के हवाले से बात कर रहे थे। जी मैं यही बात कर रही हूँ कि आपकी आर्ग्यूमेंट में स्ट्रेंथ भी तभी आती है जब आप एक होलिस्टिक पर्सपेक्टिव ले सकते हैं। आदमी की अपनी अक्ल दानिश बहुत काउंट करती है, बट उस अक्ल दानिश को आगे बढ़ाने के लिए, उसको कंसोलिडेट करने के लिए, लॉजिकल एविडेंस बेस बनाने के लिए कायद-ए-आज़म की गुफ्तगू में ये सारी चीज़ें बहुत रिफ्लेक्ट होती थी। और अगेन आई गो बैक टू बेगम जिना कि जब वो उनसे बहुत इम्प्रेस हुई जब ये लोग ट्रैवल बैक कर रहे थे सफ़ीना हिंद पर एक दफ़ा, बहुत पहले कसरे हिंद पे बहुत पहले अपनी फैमिली के साथ बिफोर शी गॉट मैरिड, तो उनको भी मुताले का बहुत शौक़ था। तो उनकी जिना साहब से जो एक मैं ये कहूँगी उनसियत थी, वो बड़ी ही इस लेवल पे कि हालांकि उनमें एज गैप बहुत ज़्यादा था, ही केम डाउन टू हर लेवल और उन्होंने बड़ी बातें आपस में डिस्कस की जो उनको समझ आती थी उनके तरीके से। अ यंग लेडी, कॉन्वेंट एजुकेटेड, कमिंग फ्रॉम अ वेरी डिफरेंट बैकग्राउंड, और जिना बहुत सीजन लॉयर, एक मुस्लिम लीग के लीडर, तो वो उनकी पर्सनालिटी से इतनी इफेक्ट हुई कि फिर उन्होंने मज़ीद अपने मुतालिए की हैबिट को बढ़ाया। तो डॉक्टर साहब एक कॉलर है, कॉलर के बाद आपकी बात कंप्लीट करते हैं। जी अज़मत साहब हमारे साथ है पेशावर से। अस्सलाम वालेकुम अज़मतुल्लाह साहब। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे और क्या कहना चाहेंगे आज? सबसे पहले तो मैं जितने मेहमान मौजूद हैं इनको सलाम पेश करता हूँ। वालेकुम। और आपका एक प्रोग्राम पहले मैंने देखा था, लेकिन आज के जो फोकस आपने रखे हुए वो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की पर्सनैलिटी पर है। तो जो थोड़ा बहुत हमने भी पढ़ा तो इसमें शक नहीं कि कायद-ए-आज़म एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन थे, इम्पेकेबल पर्सनैलिटी हर लिहाज से, चाहे उनका ऑनेस्टी आप देख लें, उनके प्रोफेशनलिज्म देख लें और बाकी जितने भी वो देख लें। एक प्रोग्राम मैंने आपका पहले देखा था जिसमें कायद-ए-आज़म विजन था वो, और उसमें आपने हवाला दिया था 11 अगस्त की उनकी तकरीर थी प्रेसिडेंशियल एड्रेस टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। तो उसमें उन्होंने 3-4 फीयर जाहिर किए थे कि हम एक आजाद मुल्क बनने जा रहे हैं, लेकिन मैं फीयर करता हूँ कि इस मुल्क में 3-4 चीजें जरूर होंगी। एक करप्शन, एक जॉबरी, सेक्टेरियनिज्म और लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल होंगे, और इसके ऊपर जो भी आने वाले लोग उनको ध्यान करना पड़ेगा। फिर उनकी वो 14 अगस्त की जो तकरीर का हवाला आपके के प्रोग्राम में दिया गया था, उसमें इस्लाम एक वेलफेयर स्टेट का पैरामीटर्स बताए गए थे कि वो कैसी होगी, कि यहाँ आम आदमी की खुशहाली की होगी, इक्विटी होगी और माइनॉरिटीज के वो होगा, और वेल्थ तो शुड नॉट बी कंसंट्रेटेड इन द हैंड्स ऑफ फ्यू। तो हमारी थोड़ी बहुत जाहिर है कि ये तो बड़े लर्नड मेहमान बैठे हुए, अगर हम हिस्ट्री देखें तो कायद-ए-आज़म की वफात के बाद लियाकत अली खान तक तो मामला ठीक था, लेकिन उनके बाद जो सिलसिला हम तारीख में देखते हैं कि कैसे यह इस मुल्क में ये जो ना जिस तेजी से हुकूमतें तकसीम हो रही थी, तो तब्दील हो रही थी, और फिर फाइनली मेरा ख्याल में वो जब मार्शल लॉ का दौर आ गया, तो उसके बाद हम देख रहे हैं कि जो कायद-ए-आज़म का जो वो फियर्स थे और जो उनका विजन था, उस पर मेरे ख्याल में ये मौजूद मेहमान भी एग्री करेंगे कि उस पर मनो अमल नहीं हुआ है। और आज हम जहाँ खड़े कि जिस तरह हमारे पर बैरूनी कर्जा जाता है, ठीक है, हम देख रहे हैं तरक्की हो रही है, सड़कें भी बन रही है, ये बन रही है। Exactly. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत फोर्सफुली इनका पॉइंट ऑफ व्यू हम तक पहुंचा। जी डॉक्टर साहब आप बात कंप्लीट कर लीजिए। बात बिल्कुल सही फरमा रहे हैं हमारे कॉलर कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें, वही हम जो कायद-ए-आज़म की दूरअंदेशी की भी बात कर रहे थे कि जहाँ उन्होंने बहुत पॉजिटिव चीज़ों को देखा था कि अगर आज एक मुस्लिम अक्सरियत मुल्क ना बना जिसमें अक़लियतों को बराबर के मसावी हकूक़ हासिल ना हुए, जिसमें ख़वातीन और मर्द जो हैं तालीम याफ्ता नॉलेजेबल लोग इस मुल्क को आगे बढ़ा के नहीं चले, तो वहाँ ये 3-4 मसाइल हो सकते हैं। तो वो हम देख रहे हैं कि हमारे माशरे को उसका सामना है। तो ये सारी चीज़ें आपको बस कोई इंस्टिंक्टिव या विम्सिकल नहीं है, या आपका जब तक डीप मुशाहिदा नहीं होगा और सिर्फ लीगल एम्बिट में नहीं, सोशल एम्बिट में भी, तो तब तक ये चीज़ें आगे नहीं बढ़ सकती। बल्कि मैं यहाँ आपके तवासुत से ये प्रपोज़ करूँगी
کہ جیسے امریکنز نے ایک اپنا کلچرل آؤٹ ریچ کے لیے لنکن سینٹرز مختلف یونیورسٹیز میں ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں ورلڈ وائڈ بنائے ہوئے ہیں، جیسے ایرانینز نے ایک اپنا ایک کلچر رکھا ہوا ہے، تو ہمیں بھی جنا سینٹرز ہر یونیورسٹی یا پھر بڑے اداروں میں بنانے چاہیے، تعلیمی اداروں میں، جہاں یوتھ کو ہم اٹریکٹ کریں ان چیزوں کے اوپر اور ان کو جو ہے اس طرف جو ہے لے کر آئیں کہ بچے ان کے بارے میں پڑھیں اور آگے اس چیز کو مشن کو بڑھائیں۔ جی ڈاکٹر عبدالباسط مجاہد صاحب، ہم جیسے میں نے آپ سے پچھلا سوال بھی کیا تھا کہ جو چیزیں کتابی پڑھتے ہیں کہ یہ چیزیں ہونی چاہیے، انٹیگریٹی ہونی چاہیے، آنیسٹی ہونی چاہیے، اسٹریٹ فارورڈنیس ہونی چاہیے، تو وہ ہمیں کتابوں میں نظر آتی ہے، لیکن مجسم صورت میں دیکھنا ہو تو اس ایرا میں تو ہمیں قائد اعظم ایک ایسی پرسنالٹی نظر آتے ہیں جن میں یہ ساری چیزیں ہمیں بڑی ان کی شخصیت میں گندھی ہوئی محسوس ہوتی ہیں۔ ایک اور بھی مسکنسیپشن معاشرے میں ہوتا ہے کہ یہ اول تو کتابی باتیں ہیں، لیکن اگر ان کو اڈاپٹ بھی کر لیا جائے تو کامیابی ممکن نہیں ہوتی۔ اگر آپ ہر جگہ آنیسٹی دکھائیں تو نقصان ہوتا ہے، ہر جگہ انٹیگریٹی عمل پیرا ہونا اس پر مشکل ہوتا ہے، اسٹریٹ فارورڈنیس بعض اوقات نقصان دہ ہو جاتی ہے۔ قائد اعظم کی شخصیت میں تو ہمیں کامیابی ہی کامیابی نظر آتی ہے ان کے ساتھ، تو یہ بھی ایک رول ماڈل ہے۔ آپ سے بھی پوچھیں گے، پھر بعد میں ڈاکٹر صاحب سے بھی یہی سوال کریں گے۔ جی یقیناً، جیسے محترم ڈاکٹر ریاض صاحب نے فرمایا کہ جو لیڈر ہوتا ہے اس کے اندر، اور جس کو دنیا تسلیم کرتی ہے لیڈر، اس کے اندر بہت ساری کوالٹیز ہوتی ہیں، اور وہ ساری ہی کوالٹیز ہمیں قائد اعظم میں نظر آتی ہیں۔ اور مجھے ایک پہلو نظر آتا ہے، جیسے آپ نے فرمایا کہ آج کل تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی بہت چھوٹے سطح پر اور یونین کونسل کے سطح کے بھی کسی سیاستدان کو جب تک کہ وہ جیل یاترا نہ کرے وہ لیڈر نہیں بنتا، لیکن ہمارے بابا قوم تو کبھی بھی انہوں نے اس قسم کی کوئی یاترا نہیں کی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اصول ہیں، جو کتابی باتیں ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ اس دور میں قائد اعظم میں ہمیں مجسم نظر آتی ہیں، تو ہمارے لیے رول ماڈل تو وہی ہے اور ہمیں اس طرح سے کرنا چاہیے۔ اور مجھے بھی یہ یقین ہے کہ انسان بظاہر اسے نظر آ رہا تھا کہ مشکلات زیادہ ہیں، لیکن وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اگر ہو تو تبھی اپنی سیلف اسٹیم بھی جو ہے اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ یہاں ایک اور بات جو میں عرض کرنا چاہوں گا، میں ڈاکٹر صاحبہ کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ ہمیں اپنے کلچر کو، اپنی تاریخ کو، اپنے بابا قوم کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ کے اس پروگرام کے توسط سے میں یہ ارباب اختیار کو یہ بات بھی کنوے کرنا چاہوں گا کہ جو پاکستان چیئرز ہیں دنیا کے مختلف یونیورسٹیز میں، جو اسی مقصد کے لیے تھیں، وہ اقبال چیئر اور قائد اعظم چیئر اور پاکستان چیئر کے نام سے ایک طویل عرصے سے وہ ویکنٹ پڑی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں، بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد آپ کی بات کو ہم ضرور کمپلیٹ کریں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، سچ اور اسپیشل پاسبانی میں اپنے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ یقیناً ناظرین، انتہائی اہم دن، انتہائی اہم ٹاپک، معزز شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت ہی زبردست ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے، تو اس گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چاہیں گے کہ آپ لوگ بھی پارٹیسپیٹ کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں لائیو کال کے ذریعے، نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ جی عبد صاحب۔ جی ڈاکٹر صاحب سے میں نے قائد اعظم کی کوالٹیز کے حوالے سے بات کی تھی، اور یہ کہا تھا کہ اول تو ایسی کوالٹیز بہت کم لوگوں میں ملتی ہیں، لیکن پھر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ کوالٹیز کتاب میں ہیں، ان سے کامیابی حاصل نہیں ہوتی، لیکن ہم کہتے ہیں آپ قائد اعظم کی سوانح پڑھیں، بایوگرافی پڑھیں، ان کے اسٹرگل پڑھیں، ڈاکٹر ریاض احمد ایسی شخصیات نے جو کتابیں لکھی ہیں وہ پڑھیں، تو قائد اعظم نے ان اصولوں کی بنا پر کامیاب زندگی بھی گزاری، کامیاب سیاست بھی کی۔ جی میں عرض یہ کر رہا تھا، اور ایک اور بات جو میں کہنا چاہوں گا، جیسے ہمارے کالر بھی عظمت اللہ صاحب پشاور سے بات کر رہے تھے، ہم چیزوں کو اپنا پرسپیکٹیو بھی سم ٹائم دے لیتے ہیں۔ یہ کہنا کہ قائد اعظم نے یہ کہا کہ یہ چیزیں ہوں گی، یہ کہا تو انہوں نے نہیں، بلکہ کہا کہ یہ نہیں ہونی چاہیے، وہ چیزوں کو اسی پرسپیکٹیو میں دیکھنا چاہیے۔ اور ایک بات جو مجھے قائد اعظم کی شخصیت کے حوالے سے نظر آتی ہے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ
फिरासत मुमिनाना से डरो। तो वो जो फोरसाइटनेस है ना, वो कायद आज़म की हमें नज़र आती है। फिर अगेन मैं आपको अर्ज़ करूं कि कायद आज़म ने जो 40s में बातें की हैं, वो बातें लोगों को समझाई हैं। वहाँ के जो इवन कश्मीर के हवाले से अगर हम बात करें तो अभी बात जिक्र हो रहा था शेख अब्दुल्ला का, तो शेख अब्दुल्ला को बताया कि तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। सही बात है। आप देखें वो 44 में जो बात कर रहे हैं, आज 2022 में खुद उनका बेटा बल्कि फारूक अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती, वो यही बातें करें कि हमने जिना की बात नहीं मानी और गलत किया। बल्कि बेटा क्या, अब तो पोता भी कह रहे हैं उनका। सही तो बात। ये देखें कि ये उस शख्सियत की जो अल्लाह ने उन्हें बसीरत दी थी, वो आज तो हमें नजर आ रही है। और फिर आप देख लें कि जो गुजरात में हुआ, और वो गुजरात का जो कातिल है वो आजकल जो हिंदुस्तान का वजीर आज़म बना हुआ है, तो ये बातें तो सामने नजर आ रही हैं। अब तो सबको आज के ज़माने में कायद आज़म ने जो दो कौमी नज़रिया पेश किया, उसको समझाना ज़्यादा आसान हो गया है कि सामने नजर आ रहा है। और अब एक और बात जो मैं कहना चाहूँगा अगेन, अब जैसे जसवंत सिंह ने ट्रिब्यूट पेश किया कायद आज़म को, फिर इसी तरह से अब जो हिस्टोरियन हैं, इंडियन हिस्टोरियंस, वो कह रहे हैं कि ये तो पाकिस्तान तो आपने खुद बना के दिया। यानी कायद आज़म ने आखिर वक्त तक कोशिश की, तजावीज़ दहली आप देख लें, बाकी चीज़ों में, कि कोई ऐसा तरीका निकल आए, लेकिन अल्लाह ने उनके हाथ से एक सबसे बड़ी उस वक्त की मुसलमान मुमलिकत जो है उसको वजूद में लाना था। और आज के दिन हमें उन्हें बहुत ट्रिब्यूट पेश करना चाहिए, हम सबको, सारे नाज़रीन। जी बेशक। डॉक्टर साहब, आपने कायद आज़म पर इतनी किताबें लिखी हैं, आप ख़ुद बताइए कि कोई ऐसी खुसूसियत या कोई ऐसा आस्पेक्ट जब आप रिसर्च करते रहे तो आप ख़ुद बड़ा मुतासिर हुए कि कायद आज़म ऐसी शख्सियत में ये है, और वो फिर बड़ा डिसाइसिव हुई कायद आज़म की कामयाबी में? एक सवाल तो है जिसका जवाब हम नहीं दे सकते हैं, वो मार्शल लॉ के हवाले से, लेकिन मैं उसकी बैकग्राउंड में बात करूँगा कि उसके ही रूट काजेज हैं उसके। लेकिन सबसे बड़ा मेरे हिसाब से रूट काज ये है कि सियासतदान जो लीडर्स होते हैं, सियासतदान है हर कौम में होते हैं, उनको अपने नेशनल आपस में डायलॉग, डिस्कशन, सेटलमेंट करना चाहिए। जब वो फुकदान हो जाता है, ठीक है, तो वो थर्ड पावर फिर इंटरवीन करती है। डेडलॉक जब भी होता है। अब कायद आज़म की लाइफ को इस हिसाब से देखें तो कायद आज़म का आप ये देखते हैं कि उसने डायलॉग किया, डिस्कशन किया, बिल्कुल सही, ठीक है, डायलॉग से कभी नहीं घबराया। और फिर आर्गुमेंट इतने होते थे आपके पास। फिर ये भी बात है कि बाज़ का जैसा ये पाकिस्तान का पार्टीशन प्लान है, 3 जून प्लान, जी जब ये इसको उन्होंने अंग्रेज ने और कांग्रेस ने कहने की कोशिश की है कि ये इट इज़ ए कॉम्प्रोमाइज। कायद आज़म का नो, दिस इज नॉट कॉम्प्रोमाइज, इट इज सेटलमेंट। वाह, इतनी बारीकी में कायद आज़म जाता था। सही बात है, बिल्कुल ये सेटलमेंट है। अदरवाइज सेटलमेंट क्या है? ये दोनों पूरा पंजाब जो कि डिवाइड हो गया, पूरा बंगाल डिवाइड हो गया, जो आसाम है वो भी पूरा था, उसको बराए नाम से सिलेट का इलाका मिला। तो ये जो है सेटलमेंट के तौर पे हुआ है, ठीक है। तो ये बड़े लीडर्स जो होते हैं वो आवाम को जो मिस गाइड नहीं करते, ये इनको मिलाकर इनके जहन को परेशान ना करो भाई, कौम की डेवलपमेंट किसी और चीज़ में है, बिल्कुल ठीक, आपस में हम सेटल करें किस तरीके से। तो ये, और फिर दूसरी बात ये है कि आप कायद आज़म ने हमेशा किसी गलत बात पे सेटलमेंट नहीं किया, सच्ची बातों पर सच्चे अंदाज में सेटल किया। बिल्कुल कायद आज़म का आपने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया, उनकी ज़ात से बहुत सीखा कायद आज़म ने। मेरा भी यही बिलीफ है कि वो कायद आज़म का वही बिलीफ है। जब फतह मक्का 8 हिजरी में हुआ है ना, तो उसमें जो आयत उतरी, लक़द जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा, कि हक़ आ गया और हक़ जो है गालिब होने के लिए है, बातिल मिट जाएगा। तो ये अल्लाह का नाम भी हक़ है, अल्लाह के हबीब का नाम भी हक़ से है। तो कायद आज़म ने भी हक़ का ही झंडा सारी ज़िंदगी उठाए रखा और इस पे कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। और जो उसकी चीज़ बेशुमार चीज़ें पढ़े, अंग्रेज तब क्यों डरता था उससे बात करते हुए, कि कायद आज़म हमेशा सच्चाई की बात करता है और कभी वो, और फिर अब ये भी है
کہ وہ بات اپنی کہی سوئی سے منحرف بھی نہیں ہوتا تھا. صحیح بات ہے. اور وہ اس کو کیونکہ بڑے بڑے انگریز اس سے بات کرتے ہوئے ڈرتے تھے کہ حالانکہ وہ انگریز ان کی مدر لینگویج ہے انگریزی. قائد اعظم کا جو آپ نے پہلے بات تھی سیلف کانفیڈنس ہے وہ مطالعے سے زیادہ بڑھتا ہے. بغیر مطالعے کے کانفیڈنس نہیں پیدا ہوتا. بالکل صحیح بات. ٹھیک ہے. اور وہ مطالعہ خالی لپ سروس نہیں ہے, انتہا تک, علم کی انتہا تک جانا چاہیے. بالکل. اور تب ایک ایک ورڈ پہ انسان سوچتا ہے. قائد اعظم ایک ایک لفظ پہ غور کرتے تھے اور اس پر کورٹوں میں, ہائی کورٹوں میں ہم نے دیکھا ہے, پریوی کاؤنسل پہ میرے پاس کیسز کہی ہیں, اس میں ججز سے اس لفظ کے معنی پر بحث کر رہے ہیں. صحیح بات. انگریز کو کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کا میننگ یہ ہے. صحیح بات ہے. اور اس طرح جو میں نے یہ 1901 تلک کا کیس 1916 میں بامبے ہائی کورٹ میں لڑا ہے اور اس کے اپوزیشن کے رائٹ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ اب تلک جو ہے یہ کہ انگریز کہہ رہا ہے کہ اس نے ہم نے بغاوت کی ہے, یہ کہہ رہا ہے نہیں بغاوت نہیں کی ہے, آپ گورنمنٹ کی پرفارمنس کو کرٹیسائز کیا ہے. دیکھو کتنی بات ہے نا. تو اس نے کہا جب آپ نے اپنے ملک میں اپوزیشن رکھی ہوئی ہے کہ وہ کرٹیسائز گورنمنٹ کو کرتی تھی, اٹ از ناٹ یہ ریبیلین اگینسٹ دی کنگ شپ, یہ نہیں ہے, یہ حکومت کے خلاف ہے. جی. اور اس لیے تلک کو جو ہے انہوں چھوڑنا پڑا اور قائد اعظم سے لوگ پریشان ہو گئے. جی صحیح ہے. ایک بریک پہ ہم نے بالکل. ناظرین بہت زبردست گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, اس کو اسی طرح سے جاری رکھیں گے, لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سچ و اسپیشل پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. 25 دسمبر ناظرین قائد اعظم محمد علی جناح کے سالگرہ کا آج دن سچ ٹی وی کی جانب سے تو پورے 10 دن سے یہ جو خوشی ہے سیلیبریٹ کی گئی ہے اس اہم شخصیت پہ, ان کی تمام زندگی جو ان کی خدمات ہیں, جس طرح سے انہوں نے ہر لحاظ سے ہمیں گائیڈ کیا, اس پہ مختلف ٹاپکس پہ مختلف ہمارے جو معزز مہمان ہمیں جوائن کرتے رہے, اس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہا. ابھی بھی شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بہت ہی زبردست ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے, اس کو ہم آگے بڑھانا چاہیں گے. جی آپ جی آپ بہت صحیح فرماتی ہیں کہ اپنے موضوع پر دسترس رکھنے والی زبردست شخصیات موجود ہیں, لیکن آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ وقفے کے بعد فضا میں سویٹنس کا جو ہے وہ بہت زیادہ اضافہ ہو گیا, کیونکہ قائد اعظم کی سالگرہ کے حوالے سے ایک بہت خوبصورت کیک ہماری مینجمنٹ نے تیار کروایا ہے اور وہ اس وقت موجود ہے. تو اب گفتگو میں میرا خیال ہے کہ جو ہمارے پارٹیسپینٹ ہیں ان کی گفتگو میں بھی زیادہ مٹھاس اور چاشنی ہوگی. ڈاکٹر صاحب, آپ قائد اعظم کی کچھ خصوصیات کے حوالے سے بات کر رہے تھے, وہ تو ایسی ہیں ہم 10 پروگرام میں ذکر کیا, وہ بھی ختم نہیں ہو رہی. آپ ان کی آرگومنٹس کے حوالے سے میں وہ بات کا, وہ جو میں نے 16 کے تلک کیس کیا ہے, جی جی جی, اس کا تلک پہ پہلے 3 کیس ہو چکے, ہر کیس میں 6 سال اس کو قید ہوتی. اچھا. یعنی 1897 سے وہ قید ہو, اور 6 سال بعد پھر تھوڑا 2-3 سال پھر سیڈیشن ایکٹ لگتا تھا. سیڈیشن ایکٹ صحیح. اور یہ بہت بڑا چارج ہے. ہاں, تو یہ 1916 میں قائد اعظم نے یہ لکھنؤ پیکٹ سے پہلے 2-3 مہینے پہلے کی بات ہے. صحیح. اور پھر تلک نے اس, حالانکہ بہت سخت ہندو لیڈر تھا, وہ اتنا قائل ہوا جناح سے کہ قائد جناح کے یہ جو لکھنؤ پیکٹ مسلم سیپریٹ الیکٹڈ پہ راضی ہو گیا, ورنہ پہلے اس سے خلاف تھا وہ. صحیح بات. اچھا, اس کا فیصلہ کا میں کانسیکوینسز بتا رہا ہوں کہ اس نے جو جج, وہ انگریز جج, ابھی میں نے کتاب میں لکھا ہوا ہے, اس نے جو فیصلہ لکھا, وائس رائے نے وزیر پرائم منسٹر کو یہ ٹیلی گرام بھیجا کہ جج نے ہمارے ساتھ بڑا ظلم کیا, کہ میری جو بیوروکریسی ہے, جو برٹش بیوروکریسی ہے, اس وہی حکومت چلا رہی ہے, وہ شیک کر چکی ہے یہ, اور جناح بڑا انکرج ہو گیا اس بات, اس فیصلے کے بعد. ہاں جی, اس کے بعد. تو یہ آپ دیکھیں کتنی بڑی چیز. اسی لیے اس بیک گراؤنڈ میں آگے چلتے ہیں,
1919 में अंग्रेज ने प्लान किया, कहते हैं ना जेल नहीं गया, मैं बात करूं कि अंग्रेजों ने 1 2 3 दफा सोचा इसको। अच्छा। उसका क्या, मैंने 1919 का पहला केस देखा, बाद में नहीं मैं बात करूंगा कि उसमें इंडिया ऑफिस के रिकॉर्ड जो ब्रिटिश लाइब्रेरी में महफूज है, उसमें ये उस वक्त जो है ये मूवमेंट चल रही थी ना, ये जो जलियांवाला बाग वाला के हवाले से, बड़ा उसमें ये मार्च अप्रैल की बात है ये, हाँ? और उसमें ये फैसला किया कि गवर्नर ने वायसराय को लिखा कि 2 खतरनाक लीडर हैं, एक गांधी और जिन्ना, इन दोनों को हमें अरेस्ट करना चाहिए और जेल में डालना चाहिए, है नहीं। वो उसके पे इंटेलिजेंस पे लिए, फिर उसके बाद वजीर हिंद को गया, लुबेलबाब उसका ये हुआ कि नहीं आप के अरेस्ट करने से कॉन्सिक्वेंसेस आएंगे, ये भी बड़ा डिबेट हुआ। उन्होंने कहा जी गांधी को अगर अरेस्ट करें ना, उसके आइडियाज को हम उसका तोड़ निकाल सकते हैं, और अच्छा। अगर जिन्ना को अरेस्ट किया हमने तो अगर कोर्ट में इसको पेश किया तो जिन्ना इतना खतरनाक इंसान है, वो ऐसे आर्गूमेंट देगा हमारी जो इंपीरियल जो गवर्नमेंट है वो खतरे में पड़ जाएगी। अच्छा, ये जो आप बता रहे हैं रिटर्न दस्तावेज, रिटर्न, अच्छा हाँ, मैंने किताब में एक जिक्र भी किया है इसका। इसलिए जिन्ना साहब को एड्रेस करते हुए, अरेस्ट करते हुए डरते थे। अभी एक और बात कर लो भी इसके बाद। जी जी जी, जरूर जरूर कीजिए, हमारे पास एक और बात, 1926 में एक इंडियन सेंसस कमेटी बनी थी 25-26 में, तो उसमें जिन्ना और नेहरू को भी शामिल किया गया कि जो टॉप क्लास लीडर थे, तो जिन्ना से वैसे परेशान रहते थे वो, ये पाकिस्तान मूवमेंट से पहले ही परेशान रहते। हालांकि अभी 26 में तो पाकिस्तान का, लेकिन उससे वैसे बड़े परेशान होते थे, तो कि ये बात करता। अच्छा, वो उस कमेटी ने फैसला किया है कि एक सब कमेटी जो है वो जो इसको जो यूके, फ्रांस, यूएसए एंड कनाडा के जो मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस हैं उनका दौरा करेगी। उस कमेटी के सरबराह जिन्ना साहब, बिल्कुल, इन्होंने अपनी तरफ से कहा कि यार इसको इंडिया से 2-3 महीने बाहर निकालो, अच्छा, हम थोड़ा फैसला कर लेंगे। अच्छा, ये ज़ाहिर बहरी जहाज का सफर होता था, हाँ, बहरी तो जहाज इतने मुल्कों का, इतना मुल्कों का दौरा, बावजूद क्या हुआ, मैं कह रहा हूं, तो इसको वायसराय ने जब ये 1.5-2 महीने का सफर मुकम्मल, बीच में उसने 2-3 रिपोर्टें, जो वजीर हिंद है उसने वायसराय को शिकायत लगाई टेलीग्राम को, लंदन में जिन्ना की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और उसका इसमें न्यूयॉर्क या वाशिंगटन में जिन्ना साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि जिन्ना जो है काम तो ये आर्मी को ये कमीशन देने का नहीं, इंडियंस को कमीशन देने का, आर्मी में देने का सवाल है, तो ये आज़ादी के हवाले से गुलामी ऐसी बातें करता है जो हमारी ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए बड़ी पिंचिंग है। अच्छा, ये इतना खतरनाक आदमी है। उन्होंने सोचा था यहाँ से निकालें, कायदे आज़म ने उसको इंटरनेशनलाइज कर दिया। हाँ, वो वायसराय कहता है भाई आप यू हैव टू बियर दिस, सही जो बर्दाश्त करने पड़ेंगे, अगर इसको छेड़ा तो ये और खतरनाक हो जाए। अच्छा, वाह वाह, इस तरह की बात बहुत खूब। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़ जो ज़ाहिर है प्रोग्राम में हम पूरी नाजरीन तक कोशिश करते हैं आप ऐसे एक्सपर्ट से रहनुमाई फराहम कीजिए, लेकिन और ख़ास तौर पे यंग जनरेशन, कायदे आज़म के पीछे जो सेल्फ़ कॉन्फिडेंस और ये पूरा आर्गूमेंट, और अभी जैसे डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि अंग्रेज़ भी डरता था कि ये ऐसे आर्गूमेंट दे देंगे, इससे एक तो ये बात वाज़ेह होती है कि आर्गूमेंट एक बहुत बड़ी ताकत है, दलाइल देना और दलील के पीछे जो फिर एक ताकत होती है वो बहुत ज़्यादा उसमें क़ुव्वत होती है। लेकिन कायदे आज़म की इन सारी ट्रेड से ये भी पता चलता है कि आदमी को वेल इन्फॉर्म्ड होना चाहिए, ख़ास तौर पे जब हमारे यंग जनरेशन हो, पॉलिटिशियंस हों, कोई भी लोग हों, वो जब फैसला करें तो उसके बैकग्राउंड में इंफॉर्मेशन पूरी होनी चाहिए। अगर बंदा वेल इन्फॉर्म नहीं होगा, ना माशरती लेवल पे सही फैसला कर सकेगा, ना यंग जनरेशन अपने करियर्स के हवाले से, तो कायदे आज़म से हमें ये भी एक चीज़ मिलती है कि वन हैज़ टू बी वेरी वेरी वेल इन्फॉर्म्ड। डॉक्टर साहब आज जवाब लेंगे, इन डिटेल्स पे बात करेंगे, ब्रेक की जाने पड़ना है, ब्रेक के बाद आपसे हम ज़रूर जवाब लेंगे। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। सच स्पेशल पासबान मिल्लत में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। नाज़रीन, आखिरी सेगमेंट है, इतनी खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी और एक ऐसी शख्सियत जिस पे बात की जाए तो यकीनन जहाँ 10 दिन हमने प्रोग्राम किए फिर भी लगता है कि बेशुमार टॉपिक्स रहते हैं जिनको डिस्कस करने की ज़रूरत है। यकीनन ये 2 घंटे तो फिर कुछ भी नहीं है। जी आप साहब। जी, हमें इसी सेगमेंट पे ये खूबसूरत केक भी काटना है और इस पूरी 10 रोज़ा नशरियात का इख्तिताम एक बहुत ही मैं ये कहूँगा बहुत ही मीठे इंसिडेंट पर होगा। तो हमारे पास 2-3 मिनट हैं। मैडम, आप आखिरी मैसेज, वो जो मैंने कहा था कि वेल इन्फॉर्म्ड होना चाहिए, उसी हवाले से चंद सेंटेंसेस आप कह दीजिए, फिर हम डॉक्टर साहब से मैसेज लेते हैं और आखिर में फिर एक दो सेंटेंस डॉक्टर साहब। रियाज अहमद, बिल्कुल आप वाली वो है, हम सारा ये हमारी जो स्ट्रेंथ ऑफ आर्ग्यूमेंट थी यही थी कि एक कामयाब लॉयर बनने के पीछे या फिर एक कामयाब लीडर बनने के पीछे जिन्ना साहब की एक बहुत स्ट्रेंथ ऑफ नॉलेज थी जिसने उनको इस मकाम तक पहुंचाया और अपने सामने के जितने भी फॉर्मिडेबल आर्ग्यूमेंटेटर्स थे, चाहे वो लॉयर्स थे, बैरिस्टर्स थे, पॉलिटिशियंस थे, ब्रिटिश थे, हिंदू थे, जो हिंदू लीडर्स थे, वो कोई कम पाए के लीडर्स नहीं थे, वो बराबर के लीडर्स थे। बट जिन्ना साहब की जो ये स्ट्रेंथ थी नॉलेज की, दैट इज़ जिसने उनको इन सबसे डिस्टिंग्विश किया और पाकिस्तान के वीक केस को एक मुकम्मल मुल्क की शक्ल में सबके सामने लेके। बहुत बहुत खूब। डॉक्टर साहब। जी, मैं यहाँ पर कायद आज़म की जो 14 अगस्त की तकरीर है और ट्रांसफ़र ऑफ पावर, उसमें जो उनका पर्सपेक्टिव है उस पर अपनी बात को समेटूंगा कि माउंट बैटन ने जब ये बात कही, अपनी तरफ से भाषण देने की और नसीहत करने की कोशिश की कि इस नए मुल्क में अकबर की जो टॉलरेंस है उसको कायम किया जाना चाहिए। अकबर बादशाह की। जी, अकबर बादशाह की, अकबर दी ग्रेट का लफ्ज़ वो इस्तेमाल करता है। तो कायद आज़म इतने शार्पली और फ़ौरन रिस्पॉन्ड करने वाले आदमी थे कि उन्होंने कहा कि हमें अकबर की टॉलरेंस की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये मैसेज हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से 1300 साल पहले मिल चुका है। आज भी हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फुटस्टेप्स को देखने की ज़रूरत है, कायद आज़म के विजन की रोशनी। डॉक्टर साहब, हमारे पूरे 10 रोज़ा प्रोग्राम के इख्तिताम आपके अल्फाज से बहुत ही कम्प्रहेंसिव वे में सारे इस प्रोग्राम को चलाए और कायद आज़म की जो बहुत बड़ी शख्सियत है उसके मुख्तलिफ पहलुओं को आपने उजागर किया है और हमारी दुआ है कि हमारी कौम, हमारे लीडर्स और हर फर्द कायद आज़म के ख़यालात से मुस्तफ़ीद हो और उनको सही मुताला करे और उसको अमल करते हुए पाकिस्तान को अजीम से अजीम तर बनाए। बहुत खूब। ये 10 रोज़ा साथ हमारा रहा और ऐसी ऐसी शख्सियात इसमें आई, डॉक्टर साहब जैसी शख्सियात, प्रोफेसर साहिबान जैसी, जो वाकई जिन्होंने कायद आज़म की ज़िंदगी को पढ़ा था, तहरीक पाकिस्तान का मुताला किया था और बहुत ही क्रिस्प और जामे कम्प्रिहेंसिव गाइडेंस हमें हमारे इंटेलेक्चुअल्स ने प्रोवाइड की और शायद ही कोई शोबा ऐसा रह गया हो जो कायद आज़म की शख्सियत में और क्वालिटी मौजूद थी और वो हमने उसका इशारा पूरी तरह गुफ्तगू तो नहीं इशारा न किया हो, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि पॉइंट्स हाईलाइट जी और बहुत सारी किताबें आइडेंटिफाई हुई इसमें। वो किताबें खुद पढ़ना भी एक जॉय है, एक फरहत बख्श आदत है अगर इसको अपना लिया जाए। यकीन। लेकिन अब मैं दरख्वास्त करूंगी अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से, आप सब आपसे कि केक कटिंग के लिए आप तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो हैं वो आगे आ जाएं प्लीज़, ताकि केक कटिंग सेरेमनी जो है जी आप तशरीफ लाइए आगे प्लीज़। आए आप मुअज़्ज़िज़ मेहमान, ये माइक उतार लीजिए। जी आइए आप प्लीज़, आए सर प्लीज़। यकीनन खुशी का मौका, आइए सर प्लीज़। जी डॉक्टर साहब आप भी हैं प्लीज़, एक खुशी का मौका यकीनन आप साहब। जी डॉक्टर साहब लीड करेंगे जी। ये मेरा ख्याल है बहुत ही खुशी का मौका है कि कायद आज़म ऐसी शख्सियत पर 10 दिन प्रोग्राम और हमें फ़ख्र है कि हमारे बानी पाकिस्तान ऐसे हैं कि अगर और 10 दिन भी होते तो हम उनकी बहुत सी क्वालिटीज़ और उनकी शख्सियत के बहुत से हसीन पहलू हम उजागर करते यकीनन। लेकिन हमें इन 10 रोज़ा नशरियात से ज़रूर एक हिंट मिला है कि कायद आज़म एक कितने कामयाब इंसान थे और उनकी शख्सियत को देखते हुए, उनके रहने सहने के अंदाज़ को देखते हुए, उनके डिसिप्लिन को देखते हुए,
ان کے پہننے کے سلیقے کو دیکھتے ہوئے ان کی ایک صاف ستھری پرسنالٹی ہمارے سامنے آتی ہے. خدا کرے کہ ہم انڈیویجولی بھی اور معاشرے کے طور پر بھی اتنے صاف ستھرے، اتنے وقی، اتنے مستند اور اتنے فار سائٹڈ ہوں کہ ہمارا ملک ان کے ویژن کے مطابق بہت آگے جائے. تو ڈاکٹر صاحب سے ہم درخواست کریں گے باقی پارٹیسپینٹ سے. جی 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 آپ لیڈ کریں ڈاکٹر صاحب. جی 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 بس ادھر ٹھیک ہے. جی جی ادھر جی یقیناً ہم دعا کریں گے کہ قائد اعظم ایسی شخصیت اپنی قبر میں شاد ہوں اور رسول اللہ کے پاس ان کا مقام ہو، رسول اللہ کے جوار میں ان کا مقام ہو. نہ صرف وہ بلکہ ان کے جو ساتھی تھے تحریک پاکستان کے جتنے بھی لوگ تھے، وہ ایک جنت میں ایک بہترین زندگی گزار رہے ہوں. وہ اپنا کام کر گئے، انہوں نے ہمیں ایک بہت خوبصورت اور با وسائل ملک انہوں نے ہمیں عطا کر دیا. اب یہ ہم لوگ ہیں کہ ان وسائل کو استعمال کرتے ہوئے، جس میں سب سے بڑا وسیلہ ہماری ہیومن ریسورس ہے، ہماری ینگ جنریشن ہے، اتفاق، اتحاد، دانش، مطالعہ، مشاہدہ اور خوش دلی اور نیک نیتی، یہ ساری ہماری شامل حال ہوں اور اس ملک کو ہم قائد اعظم کی ویژن کے مطابق پوری دنیا عموماً اور خود قائد اعظم نے کہا تھا مسلم دنیا کے لیے خصوصاً ہم ایک رول ماڈل بنا دیں. آمین آمین آمین. بہت شکریہ. جی یقیناً ہم مائنورٹیز تو دیکھیے نا، اس کیک میں بھی ایک حصہ جو ہے وہ سفید ہے، یعنی مائنورٹیز ہمارے ساتھ بالکل اسی طرح ہیں جیسے ہم ایک نیشنل کاز میں ایکول پاکستانی. جی بالکل، دے آر ایکول پاکستانی. آپ معزز مہمانوں کا حق دیا. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. عابدی صاحب آپ کا بہت شکریہ، پورے 10 دن آپ ہمارے ساتھ رہے. یقیناً ناظرین، جہاں آپ نے دیکھا پورا عشرہ قائد سچ ٹی وی کی جانب سے بنایا گیا، اتنے خوبصورت مہمان ہمارے ساتھ، اتنی معزز شخصیات رہی، ایک ایسی شخصیت پہ بات ہوئی. یقیناً جس طرح سے میرے کو ہوسٹ عابدی صاحب نے فرمایا کہ ہمیں صرف بات نہیں کرنی، اللہ ہمیں ان تمام یہ جو ڈسکشن ہوئی اس پہ عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.